دن ان شاء الله دا بیان ہونا سورہ ہود 12واں پارا اور آیتاں ایڈیاں جڑیاں 105 تو لے کے 108 تک ایک قران مجید دی آیتاں جنہاں دے بارے بڑے بڑے جڑے قران مجید دی تفسیر دے عالم انہوں نے کہا من المواز المشکلات فی القران قران مجید دے اندر جڑے مشکل مقام نا انہاں تے کہ بڑے بڑے جڑے او ڈب گئے اور اس طرح بیچارے گوتے کھاندے پرلے کچھ نہیں پیندا بھی یہ گل کی ہوئی اللہ پاک نے کی جان کر بڑی بڑی تفسیرہ آدمی پڑھے تو انہوں دی حیرت اندازہ ہوں کہ کس طرح چکر چڑھے آیا اللہ پاک فرماؤں کہ قیامت دا دینا ہونا اس دن اللہ کی اجازت بغیر کوئی زبان بھی نہیں ہلا سکوں گا سارے اختیار اللہ کو ہوں گے تو بعض لوگ اس دن بدبخت نکلیں گے تو بعض خوش قسمت ہوں گے اگے فرمایا کہ جڑے بد نصیب ہوں گے وہ جہنم چ رہیں گے اتنے پھنکارے مارن گے تو چیخاں مارن گے ہمیشہ رہن گے اس دوزخ دے اندر جب تک آسمان و زمین رہن گے الا ما شاء ربک پہلا تو یہ آخیا کہ آسمان زمین جنہاں تے رہ گئے انہاں تے رہن گے پھر آخیا کہ جڑی تیرے رب دی مرضی اگے فرمایا فعال لما یرید تیرا ان ربک فعال لما یرید تیرا رب جو چاہے کرے ان کو روک سکے یہ کڈیا بڑے بڑے عالم نے کڈیا کہ دوزخ ختم ہو جانی پاویں کافر ہے پاویں بت پرست ہے پاویں مشرک ہے یہ پچھلے زمانے سے بعد نے آخیا مگر ہوں تو باقاعدہ تحریک چل پہ جڑیاں مسلم تے گزارا غیر مسلم جڑا ان کا انجام آخر ہے عذاب ختم ہو جانا کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا جب تک آسمان زمین رہنے ہونا چر اس تو جی ہمیشہ رہنے ہوں گے تو اللہ پاک کیوں اس طرح کہیں کہ وہ جب تک آسمان و زمین رہنے اور نہ اگے آخیا جدو تیرے رب کی مرضی ہوئی ختم کر سکے رہی صحیح تو پھر اس گل نے کر دی تو تیرے رب دے ہاتھ کون روک سکتا تیرا رب جو چاہے کر اس طرح دے دن بد بخت لوگوں نے بھی سنیا دیتا گیا بھائی ہمیشہ نہیں تھی سڑنا آخر رب نو رحم آ جانا تو چھڑ دے یہ عقلی طور سے بھی کئی لوگوں نے پختہ کیتا بے انسان پاوے جنہ مرضی گناہ کرے جنی لمبی مرضی عمر ہو گئے وہ آخر ہوگی کوئی مدت ہے انہوں ایسا عذاب غیر متراہی دینا کہ عذاب کبھی ختم ہی نہ ہوئے یہ تو اللہ کے انصاف اور رحم کے خلاف بڑے بڑے اتوں چکر کھا گئے کہ یہ ظلم ہوگا بھی انہوں نے 50 سال گناہ کیتے سزا ہی سر دے رہا تو مسئلہ بن گیا کہ جہنم جڑی ہو یا ہوں گی اللہ نے ختم کر دینی ہے بعد اللہ کیا اتنا کیا تو قرآن شریف کی مخالفت ہوں ہے اللہ آدھا وہ رہن گے انہوں نے آخیا بھائی رہن گے اتنے مگر وہ عذاب بے آبی ہو جان گے پھر وہ عذاب انہوں نے محسوس نہیں ہوگا وہ نہ یہ رحمت بن جائے گا جی میں کیڑا اگ کا جڑا اگ چی رہا تو اتنے دمدا پلتا انہوں آگ کچھ نہیں آؤں گی انہیں بھی بار عذاب کیا ختم ہو جائے اور دوسرا جو اللہ پاک نے فرمایا نیکاں کا کہ جڑے لوگ خوش نصیب ہے وہ بھی جنت کے اندر رہن گے اور چپ رہے خاموش ہو کہ جڑے لوگ خوش نصیب ہے وہ جنت جان گے اتنے ہمیشہ رہن گے مگر وہ بھی انہوں نے جب تک آسمان و زمین رہن گے الا ما شاء ربک آسمان و زمین تک رہن کی گل بھی جڑی ہے بھی کوئی ایڈی پکی نہیں تیرے رب بھی جو مرضی ہو کروں گا اتان غیرہ مزود مگر اتنے آخیا کہ جو انعام انہوں نے دینا یہ ختم نہیں ہو یہ چلتا رہو جنتیاں نے آدھے اینی تسلی بات دیتی یہ انہوں نے جو بخشنا میں وہ سلسلہ منقطع نہیں ہونا مگر ادھر کہتا تیرا رب جو چاہے کر اس تو پتہ لگا بھی وہ دوزخیاں اور کم کچھ ہو رہی ہونا ختم ہو جائے اے شیخ الاکبر ابن عربی جیسا لکھا ابن تیمیہ رضی شاگرد ابن قیم ایڈے وڈے امام ہیں انہوں نے اس پلے بڑا زور پایا بہت یہ بحث 25 دلیلہ امام ابن قیم نے اپنی کتاب شفاء علی دیتیاں آپ نہیں ننگے ہوئے بھی میرا بھی مذہب مگر دلیلہ وہی دیتیاں جنہوں نے یہ ہوئی سی کچھ حدیثاں بھی دیتیاں کہ دو دفتے ایسا وقت آ جانا کہ وہ دروازے کھٹکھٹاؤں ہونے ہیں بچ کوئی نہیں ہٹ بالکل جہنم خالی ہو جانا اس تو میں عرض کیا بھائی قرآن مجید دے عالم نے آخیا کہ قرآن مجید اندر مشکل ترین مقامات یہ حل کرنا کوئی آسان نہیں حل ہو جانا سی مگر چونکہ ذہن پہلے کوئی گلیں بہ گئیں کچھ ایسا حدیثاں آ گئیں سامنے جنہوں تو دھوکھا کھا گئے ورنہ یہ گل بالکل طے شدہ عذاب کبھی نہیں ختم ہونا انہیں ہمیشہ جنت رہنا اور انہوں اللہ تعالیٰ نے کبھی معاف نہیں کرنا نہ اتوں نکلنے ہی ہے تو نہ اتے ہی عذاب جڑا انہوں اللہ نے کوئی رحمت بڑا دینا عذاب دن ب دن بڑھتا جانا کمی آن کی بجائے اللہ پاک میں ہور بڑکاؤ جانا اِسی انہوں مٹھیا نہیں کرنا جس مسئلے سے پھنسے ہے بھائی تھوڑا جہا جرم کیا تو یہ نہیں لمبی سزا یہ دنیا چ ویک لو بھائی دنیا کا کوئی عقل مند آتا بھی جنہ وقت جرم سے لگے وہ نہیں سزا ہونی چاہیے قتل جا آدمی نے ایک سا منٹ ماری گولی بندہ مر گیا انہوں نے ایک منٹ جیل چ بھیج دی کیوں تاحیات قید کر لے جان
زندگی پر اور سزائے موت دے لے پھانسی چل ٹکایا انہوں نے انہیں کیتا گھوڑی چلائی دے ایک لمحے چ مک گیا سی جرم تسی ایدہ کیوں کر دے زنا کیتا دو چار منٹ دا فیل ہے تسی ادلے ایدیاں لمحیاں سزاواں کوئی سنسار کر دے کوئی کوڑے مار دے کوئی جیلاں بھیج دے کہیں جی جرم جنی مدت لگی اونی وہ سزا تے لگنی چاہیے اے میں موٹیاں مثالاں دتیاں تے کوئی یہ بیوقوف نہ کہے جنہ عرصہ جرم چ لگتا اونی سزا ہونی چاہیے یہ کوئی گل نہیں جرم دیکھنا کتنا بڑا اس کیتا کفار اور مشرکین اور گمراہ لوگ جنہیں ان کا جرم بہت بڑا خدا دے پیدا کیتے ہوئے ہو کے وہ زمین تے رہ کے وہ رزق کھا کے وہ خلاف بغاوت کی تھی انہوں منیا نہیں وہ رسول کا انکار کیتا اس تو انہوں کی سزا دائمی جہنم انہوں نے کوئی اتھو نہیں چھٹنا نہ کوئی نکلنا اے تو اللہ حل کروں پہلا اس گل نوں دماغ بٹھاؤ کہ عذاب دائمی جہنمی جڑے کافر مشرکین اتھے رہنا ہمیشہ تو جنت جی نے جنت رہنا اے کوئی شخص والی گل نہیں جنہاں لوگوں میں یہ الٹ گل کہی ہے میں اپنا میں وکھری ڈفڑی بجاؤ والی گل ہے یہ پوری امت کا تند طے شدہ مسئلہ قرآن و حدیث کا طے شدہ کئی لوگ یہ کہہ دیں کافر والی آبادا نہیں آیا بھی جھوٹ بول گیا سورہ جدو عذاب پڑی گئی ہے اسی طرح سورہ جن وکھری کافر نہیں آیا خالدین فی آباد ہمیشہ ہمیشہ اتنے رہن یہ کوئی ایسی گل نہیں نہ رولے والی ہے مسئلہ مکا رہ گئی گل ادھر اللہ کیوں آخیا کہ جب تک آسمان و زمین رہن آدھے آسمان و زمین تو مک جانے اتوں ڈریا نے کئی نے جنہیں حضرت پیر میرے لیے شیخ گولڈ بھی رحمت اللہ علیہ ہور بھی کئی صوفی شیعہ دے تفسیرے کمی کہ نہیں عذاب قبر دی گل عذاب قبر ہونا تے رہنا جب تک آسمان و زمین حالانکہ قرآن شریف تو بالکل ہٹ جان والی قرآن قیامت کی گل کر رہا کہ قیامت کے دن جو اللہ کے سامنے آؤ گے بول نہیں سکن گے اتنے کوئی خوش نصیب نکل گئے کوئی بد نصیب مل گئے قبر کی یہ گل کتنے وہ بھی ہمیں جان چڑھاؤنی گل نہیں ماں دامت سماوات لگتے رہا کہ جب تک آسمان و زمین رہن گے وہ آسمان و زمین میرے پراؤ یہ نہیں جڑے ہونے ہے ٹیٹو جانا ہے یہ جدو قیامت آنی نا سورہ اسرافیل پھونکیا جانا کرنا پھونکنا ایسا سائل ہونا ہے اسرافیل علیہ السلام نے پھونکنا کہ نہ آسمان رہنے نہ زمین رہنے ٹکڑے ٹکڑے اڑ گئے اور روئی بن کے اڑ گئے پہاڑ بھی اڑ گئے کوئی شے باقی نہیں ہے یہ آسمان و زمین تو قیامت تو پہلے ہی مر مک جانے یہاں کی گل نہیں وہ نواں آسمان و زمین ہونا ہے وہ نہیں مکنا وہ پھر نہ جہان وہ مکنا نہ وہ آسمان و زمین مکنے وہ وکھرے آسمان و زمین نویں بننے لوگوں کے مریا مریا جہان مریا رہنا نواں آسمان بن جانا نویں زمین بن جانی اور وہ زمین بھی یہ پتہ نہیں کروڑوں ارباں گنا وڈی ہونی اتنے نہ پہاڑ ہونا نہ دریا ہونا کوئی وٹ بننا نہیں ہونا لا ترا کی آیا جا ملام تھا جب اٹھنے لوگ تھاڑی جانی ہوں گے مشرق خراب نہیں مغرب بے دیکھ رہا ہوگا صاف پدری زمین اور لمبی چوڑی فیصلہ کو مدت یہ بہت لمبا کرتا جانا کیونکہ آدم علیہ السلام تو لے کے سارے ہوں یہ چھوٹی نہیں رہنی اللہ تعالیٰ وہ ذکر کیتا سورہ ابراہیم نویں آسمان زمین میں ادھر نہیں کہان گیا کہ یہ آسمان زمین کی گل نہیں آ جڑے آ یہ تو کرنا پھونکا تو ختم ہو جانا نہ زمین رہنی نہ آسمان رہنا وہ آخرت دے زمین و آسمان ہے جب آخرت کی نہیں مکری وہ آسمان زمین کا بھی مکری اے سورہ ابراہیم ختم دی آخر تے یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرز للہ الواحد القہار قرآن آپ ہی دسی جانا کیوں کہڑے آسمان و زمین ہے جڑے پھر ہمیشہ رہن دوزخی بھی ہمیشہ رہن گے جنتی بھی رہن گے نہ آسمان و زمین یہ مکرے دنیا اے سمجھو 48 آیت یوم تبدل الارض غیر الارض اس نے اس زمین دی بجائے ایک نوی زمین لے آندی ہوگی انہوں بدلتا دے وہ گرد ایک تختی نوی ہوگی والسماوات اور اسی طرح آسمان بھی نویں آن گے یہ نہیں ہونگے اس وہ آسمان زمین جڑے مرن تو بعد اٹھ کے ویکھنا نویں بنے ہوئے انہاں دی گل ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ وہ رہنی ہے تے ہمیشہ ہمیشہ دو قبر قبر دی گل کوئی نہیں کیونکہ جدوں ایتاں آدمی پڑھ لو صاف قیامت دے دن دی گل کہ کھڑے ہون گے تے بول بھی نہیں سکن گے وہ قبر دے عذاب دی گل جے کمیاں دا تاں جی تے پیر میر علی شاہ رحمتہ اللہ علیہ دے شیخ اکبر وہ بھی ہے نا گل وہ انہاں آسماناں زمیناں دی گل نہیں آخرت دے آسمان و زمین کہ وہ ہمیشہ رہن گے اس تو جی اِسی آنے جب تک دنیا قائم ہے یہ گل بن گئی تابید اور ہمیشہ واسطے میں بیان کیتا کہ وہ آسمان و زمین نہ مکنے یا نہ انہاں دا عذاب مکنا صرف ایک گل ہون رہ گئی کہ لے الا ما شاء رب جو تیرا رب چاہے اتوں آخیا بھی وہ گل تو پکی ہے کہ جب تک اس دہان رہنا ہے رہنا مگر جڑا نا کہتا ہے میری مرضی اور دوزخیاں نے بھی کہتا تیرا رب جو مرضی کرے یہ تو کوئی نکلتی گل ہے یہ چھٹ جانے مرضی کرن تو لگتا پتا بھی اللہ تعالیٰ ادا کر ہی دینا تو جنتیاں نے کہتا ہے اتنے میری مرضی مگر میں اعلان کرتا کہ انہوں کا عذاب ختم نہیں آنا انعام ختم نہیں آنا
ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਜਿੰਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ ਚੁੱਕੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲਿਖ ਲਿਆ ਨੋਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਸਮਝਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਹ ਹੋਣਾ ਹਵਾਉਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰੱਬ ਨੇ ਇੰਨਾ ਚਾਹਣਾ ਆਪਣੇ ਇਖਤਿਆਰ ਹੈ ਮੁਤਲਕ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਬੇਬਸ ਨਹੀਂ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ ਇਨਸਾਨ ਅਗਰ ਜੰਨਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਾ ਜਾਂ ਦੋਜ਼ਖ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਾ ਉਦਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਅੱਲਾ ਅਜ਼ਲੀ ਅਬਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਪਣੇ ਚਪਕਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਲੈ ਆਵਾਸੀਆਂ ਲੈਂਦਿਆਂ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰੇ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਕਤ ਮਗਰ ਕਰਨਾ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਥਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਤਾਕਤ ਦਾ ਬਿਆਨ ਪਾਵਰ ਕਿ ਜੰਨਤੀਆਂ ਦਾ ਖਲੂਦ ਵੇਖ ਕੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਗੇ ਦੋਸਤੀਆਂ ਦਾ ਖਿਲਾਫ ਰੱਬ ਦੀ ਹੁਣ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਰਹਿਣਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜੰਨਤ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਗੇ ਔਰ ਉਹ ਦੋਜ਼ਖ 'ਚ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਗੇ ਜੇ ਸਿਰਫ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਰੋਂ ਵਰਨਾ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਟਾ ਸਕਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਤੀ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਈ ਨਹੀਂ ਜੋ ਕਦੇ ਖੋਲ ਖੁਸ਼ ਜਾਏ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤੀ ਬਿਲਕੁਲ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਉਹਦੇ ਉਹਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਉਣਾ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਾ ਹੋਰ ਮਖਲੂਕ ਵੀ ਹਯਾਤ ਕੀ ਹੈ ਮੁਸਤਾਰ ਮੰਨਵੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਦਿੱਤੀ ਇੱਦ ਹੈ ਉਹਨੇ ਚਾਹੇ ਛੀਨ ਸਕ ਇਸ ਤੋਂ ਦੱਸਣ ਲਈ ਤਾਂ ਕੋਈ ਜਨਤੀਆਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਵੀ ਫਿਰ ਇੱਕ ਇਹ ਵੀ ਚੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਕਮੀਨ ਵੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਰਲ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਆਖਿਆ ਰੱਬ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਲੇ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਚਾਹੁਣ ਨਾਲ ਮੈਂ ਚਾਹਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮਿਟਾ ਸਕਦਾ ਮਿਟਾਵਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਟਾਵਾਂ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਮਿਟਾ ਸਕਦਾ ਇਹ ਮਾਸ਼ਾ ਰੱਬੁਕਾ ਉਦਣ ਵੀ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣੇ ਪਾਕ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਦੇ ਰਸੂਲ ਆ ਸਾਨੂੰ ਕਰਿਓ ਕਾ ਫਰਾ ਤਮਸਾ ਤੈਨੂੰ ਪੁਰਾਣਾ ਜਾਂ ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲੇਗਾ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਰੱਬ ਸਿਵਾਏ ਦਾ ਬੇਚਾਰਾ ਰੱਬ ਹੀ ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਵੀ ਹਾਂ ਰੱਬ ਨੇ ਕਈ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਚਾਹੀਦ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿਉਂ ਬੇਵਕੂਫ ਹੋਇਆ ਜੀ ਇਹ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਰੱਬ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਨਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਐਸਾ ਮੈਰਿਟ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਜੌਹਰ ਆ ਵੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੋਈ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਮੇਰਾ ਇਨਾਮ ਮੈਂ ਚਾਹਾਂ ਸੀਨੇ ਤੋਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਘਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਤਾਕਤ ਦੱਸਣਾ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਹੋਣਾ ਇਸ ਗੱਲ ਵੱਲ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਤਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਤਫਸੀਰ ਕਬੀਰ ਰਾਜੀ ਦੀ ਵੇਖੋ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਨਜਮਲ ਬਿਆਨ ਤੌਰ ਸੀ ਸਿਰ ਪੈ ਵੀ ਪਏ ਬੇਹੋਸ਼ ਕਿ ਕੀ ਕਰੀ ਗੱਲ ਪੱਧਰੀ ਸਿੱਧੀ ਹੈ ਕਿ ਆਸਮਾਨੋ ਜ਼ਮੀਨ ਨਵੇਂ ਹੋਣੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਮੁੱਕਣੇ ਨਾ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁੱਕਣਾ ਨਾ ਜੰਨਤ ਮੁੱਕਣੀ ਉਸ ਜਹਾਨ ਦੇ ਆਸਮਾਨੋ ਜ਼ਮੀਨ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣ ਇਲਾ ਮਾਸ਼ਾ ਰੱਬੁਕ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹਿਣਾ ਕੋਈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਐਸੀ ਸ਼ਾਇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਆ ਇਹ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਵਰਨਾ ਚਾਹੇ ਤੇ ਦੋਜ਼ਖੀਆਂ ਨੂੰ ਫਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੇ ਜੰਨਤੀਆਂ ਨੂੰ ਫਨਾ ਕਰ ਜਿਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਫਰਕ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਿਆ ਤਾਰ ਖੈਰ ਐਸਾ ਇਨਾਮ ਹੋਊਗਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗਾ ਇੱਧਰ ਆਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਰੱਬ ਅਖਬਾਰ ਵਾਲੇ ਮਾਹ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰ ਇਹ ਫਰਕ ਜਿਹੜਾ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਉਹ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣਾ ਇਹ ਮੁੱਕਣਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇੰਨਾ ਰੱਬ ਕਫਾਰ ਲਮਾਈ ਉਹ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ 'ਚ ਕਿਹਾ ਨਾ ਤੇ ਕੰਮ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨ ਬੁਰਾ ਕੀਤਾ ਅਜ਼ਾਬ ਇਹਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਮਾਰੀ ਗਈ ਵੀ ਇਹ ਖਤਮ ਕਰ ਰੱਖਦਾ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮੋਹਰ ਲਾਈ ਕਿ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਲ ਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਈ ਮੇਰੇ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਵਾਏ ਕੌਣ ਦੇ ਬੇਲਾ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹਾ ਦਿਨ ਗੁਨਾਹ ਕੀਤਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਫਰਮਾਨ ਜ਼ਾਲਮਾ ਬਹਿਰਾਨ ਕਿਉਂ ਉੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਜੇ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰੇ ਉਹਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਜ਼ਾਬ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੇਣਾ ਔਰ ਉਹ ਮੁਨਾਸਬ ਨਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਤ ਇਹ ਸੀ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋੜ ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤੌਬਾ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਦੂਸਰੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਕਹਿਣਗੇ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦੇ ਬੜਾ ਰੁੱਦੂ ਨਾ ਦੂ ਲਮਾਨ ਹੋਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਮੰਨ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ 'ਚ ਭੇਜਿਆ ਹਰਾਮ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਉਹ ਹੀ ਕਰਨਗੇ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰਦੇ ਇਸ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਛੱਡੇ ਰੱਬ ਇਹ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਕਿਉਂ ਨਾ ਤਰਸ ਫਰਮਾ ਕਿਉਂ ਤਰਸ ਖਾਵੇ ਇਹਨਾਂ ਤਰਸ ਖਾਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਈ ਹੈ ਇਸ ਅਜ਼ਾਬ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਇਸਤਬਾਬ ਹੈ ਅਜ਼ਾਬ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਰਾਨੀ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਏਡਾ ਲੰਮਾ ਵਾ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਤੇਰਾ ਰੱਬ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰੇ ਇਹ ਖਤਮ ਕਰ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪੱਕਾ ਕਰ ਲਈ ਕਿ ਮੈਂ ਅਜ਼ਾਬ ਦੇਣਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਔਰ ਕੋਈ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ ਐਨ ਹਿਕਮਤ ਰਦਲ ਹੈ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਸ 'ਤੇ ਦਿਲਾਇਕ ਇਸ ਤੋਂ ਆ ਗੱਲ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਵਾਜ਼ੇ ਹੋਈ ਇਹਦੇ ਲਈ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਪੜੂੰਗਾ ਇੱਕ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਰਹਿਮਤ ਵਾਲਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਸਹੀ ਗੱਲ ਸੁਝਾਈ ਵਰਨਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਰਹਿਮਤ ਵਾਲੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪੈ ਗਿਆ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋਣੀ ਆ ਅਤੇ ਇਹ ਹੋਣੀ ਇਹ ਤਾਂ ਰੱਬ ਆਉਂਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਚਾਹਵਾਂ ਤਾਂ ਕਰ ਸਕੀ ਅਤੇ ਚਾਹੁਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹ ਦੱਸ ਚੁੱਕਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਕਿ ਰਹੇਂਗੇ ਆਗ ਮੇਂ ਜਬ ਤੱਕ ਹੈ ਆਸਮਾਨੋ ਜ਼ਮੀਨ ਉਸ ਜਹਾਨ ਕਾ ਯਾਨੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਾਂ ਕਿ ਆਸਮਾਨੋ ਜ਼ਮੀਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਮੁੱਖ ਜਣ ਹੈ ਉਸ ਜਹਾਨ ਦਾ ਜ਼ਮੀਨ ਆਸਮਾਨ ਕੀ ਮਾਨਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹੇਂਗੇ ਆਗ ਮੇਂ ਜਬ ਤੱਕ ਹੈ ਜ਼ਮੀਨੋ ਆਸਮਾਨ ਉਸ ਜਹਾਨ ਕਾ ਯਾਨੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਗਰ ਜੋ ਰੱਬ ਚਾਹੇ ਤੋ ਮੌਕੂਫ ਕਰ ਦੇ ਲੇਕਿਨ ਚਾਹ ਚੁੱਕਾ ਫਿਰ ਮੌਕੂਫ ਨਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਅਬਦੁਲ ਕਾਦਰ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਸ਼ਾਹ ਵਲੀ ਦਾ ਬੇਟਾ ਮੂਜ਼ਲ ਕੁਰਾਨ ਲਿਖੀ ਜਦੋਂ ਕਿ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਕਰਨਾ ਹਰਾਮ ਹੈ
ترجمہ نہ کرو لوگان دین دا پتہ رہ جانا ساڈی ٹھیکے داری ختم ہو جانی شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ دے والد نے فارسی ترجمہ کیتا حاشیہ لکھے خطرناک گٹ کٹا ایتھے شاہ صاحب دے گٹ کٹا دے ہاں حرکت کرن پر ہے شاہ عبدالقادر رحمۃ اللہ نے اسے لکھیا تو نہ بیچارے نے آکھیا روز قیامت ہر کسے ہر شخص قیامت دن اللہ دی بارگاہ تے ہوگا اپنے نامہ معلوم ہے من لید حاضر میشرم تفسیر قرآن در بغل میں اللہ دی عدالت پیش ہوں گا میری بغل تفسیر ہوگی اردو تے لوگاں نوں دین تے پتہ لگے انہاں دی دعا ہاں روز قیامت ہر کسے باخیش دارد نامہ ہے من لید حاضر میشرم تفسیر قرآن در بغل یعنی اردو جلی کڈی گہری گل ہی کہ آسمان و زمین اس جہان دے اس وجہ سے ہمیشگی ختم نہیں ہوں گی پکی ہے تو جڑا کہ اللہ چاہے تو موقوف کر دے وہ طاقت ہے لیکن چاہ چکا کہ موقوف نہ ہو اے اعلان کر چکا کہ چونا چنا میں کوئی نہیں بس تاکہ تسی بھی سدا سرو گے تو جنت اس کہنے میں فرق نکلا اللہ کے ہمیشہ رہنے میں اور بندے کے کہ بندے کو ہمیشہ رہنے کے ساتھ یہ بات ممکن ہے کہ اللہ چاہے تو فنا کر فرمایا جڑا میں چاہے یہ صرف دسنی ہے تو تیرا ہمیشہ رہنا تو میرا ہمیشہ رہنا جڑا زمین و آسمان کا فرق ادھر زیادہ فرق میں اپنے زور نہ کہنا تو میری برکت نہ کہنا ورنہ میں چاہ جن چاہے تین فنا کر دیں جنت جن دوست یہ نہ لکھ اور دوسری تفسیر اور کاشف کوئی نفرت نہ کرو میرے کو جب سکھنا کو میں دعائی جانا دینے فتوے دینے جو مسجد نہ جانے جنازہ نہ پڑھو میں انہوں کے جنازے کا محتاج ہوں میں چاہتا ہی نہیں کہ میرے جنازے پہ آؤں یہ پچھلا بعض مولوی جڑے اس سے لے کر کے انہوں نے حکومت بھی مارے اور مسلمان بھی نفرت کی نگاہ نہ رکھے مسلمانوں نے ٹکڑے کر دے الکاشف لکھی محمد جواد مغنیا اسے گلی بالکل ان ملا نے سجائی کہ آسمان اور زمین بھی اگلے جہان دے یہ صرف اپنے قدرت کا اظہار ہے کہ اللہ کر سکتا مر کرنا اور دین پر آیا کہ طے ہو گئی یہ گل کہ وہ بھی ہمیشہ دوزخ سے رہنے وہ بھی اور ایسا بندہ کہ محمد الغزالی اخوان دے عالم سی ناصر دے ظلم تو پھر سعودی آ بہت بڑا عالم بڑی کتابیں لکھی نظرات فی القرآن لی وہ جو اندر جو بحث کی نا کہ اللہ ہے دیکھو آخر ادھے تو زیادہ دنیا تو نہ خدا کوئی بڑے بڑے پڑھے سائنسدان تھی کتنا دے ہے اتنے ویڑے سے محمد جواد مغنیا کا حوالہ دے کہ جو ہے نے ثبوت دیتے نا اللہ دے عربی چ اور نال انہیں آخیا تب میں لکھ رہا حالانکہ اخوان عالم کٹڑ سنی کہ لوگوں کو پتہ لگے جڑے آدھے شیعہ اسلام کہہ رہے پھر کرتے پھر انہیں آ کر انہوں نے پتہ لگے کہ تھوڑا پیو بھی نہیں جمیا ادا کے ثبوت دن والا جتنا محمد جواد نے دیتے تو آیت کی جو تشریف تھوڑے سامنے ہو چکی یہ دنوں لوگوں نے کہہ دیا سی ابن تیمیہ وغیرہ نے وہ واسطے پھر امام لکھ دے تھلے انظر لغام فر رد علام یقول بے فنا النار ہر اعتبار بے بکار جنہ و النار لٹکی جنہ سب کی المتحد 670 اے کتاب علا واسن والت واسن امام محمد بن ابراہیم الوزیر دی یمن تو 8ویں صدی مجتہد مطر اور امام شوقانی لکھدا کہ یمن ہور کچھ نہیں نہ جمدا اے جڑا نہ جمتا چا کتاب نے لکھی نہ خری کتنی محنت نہ اسلام آباد دی لائبریری چوں لبھی قلم پڑھنا لبھی نہیں کیا اور انہوں نے پردا سارا دین میں رہ گیا امام نے کتاب لکھی جدوں کہ یمن دکشی آرم نے استاد نے کیا کہڑی سنت لکھی پھرنا وردہ پھردہ سنیا اہل بیت دا مذہب چھڑ کے اہل جرابی دجال اور بیمان ایدہ حمرہ کہ وہ اگر کامیاب ہو جندار جواب نہ لکھ لیا تو مسلمان دے پڑے کچھ ہی نہیں بخاری جو اٹھ گئی تھی مسلم اٹھ گئے یہ نے پھر بڑے عدم نہ کہ کار سید کہ میرے استاد سید جان دے جواب ایسا سمجھایا تو پھر کہ سمجھایا کہ دنیا چودہ کا فرقہ کوئی نہیں جائے مولویوں نے کرے جڑے کتابیں لکھے نا کرامیاں فلانے انہیں آگے اس نام بدھ نہیں کوئی کوئی نہیں کہیں گلان لوگوں نے بدل لیا آپ بڑے بڑے عالم گزرے جنتی لوگ گزرے کوئی حیا کریا کرو یہ جھوٹیاں کتابوں نے مسلمانوں کا بڑا غرق کیا تو یہ چونکہ ذکر کر دیتا انہوں نے کہ ابن تیمیہ اور کئی لوگوں نے کہ یار عذاب ختم ہو جانا تو حاشیے پھر تھلے لکھا کہ ضرور پڑھو انہوں لوگوں کے رد جڑے آدھے کہ جہنم ختم ہو جانا ایک پروار اعتبار بے بقائل جنت و نار لکھی جن سب کی امام پیر نے سب کی لکھی کہ لوگوں دعائی خدا دی اس گھر میں اپنے نیڑے نہ آن دو اے کچھ جماعتاں پھیلا رہی ہیں درساں جا آدم تب میں کہہ رہا کہ نہ ایتاں دا حل کرا ورنہ یہ رول لے جان کے مرزا یہ جگہ کہیں گے امام سب کی جڑے 756 جڑی پھر ورف الاسطار لے تالے عدلہ تلقائلین بے فنائے نار لے محمد بن اسماعیل السانی المفتہ 1182 اے امام محمد بن اسماعیل یعنی نے صبر السلام بلوغ المرام دیشت آندا ہو دی بھی کتاب پڑھو رف الاسطار کہ پردے اٹھاتے میں کہ جڑے آنے جہنم ختم ہیں بلکل چھوٹ پر اس سے کوئی مذہب نہیں کوئی گر نہیں ایتاں بلکل سیٹے اپنی جا کے
کہ آسمان اور زمین اس دنیا دے نہیں مکنے تے نہ انہاں دا عذاب مکنا تے نہ انہاں دا انعام مکنا تے رب دا چاہنا اے جو صرف طاقت اپنی وکھاوندا کہ میں جو چاہواں کر سکدا ایک جگہ فرمایا کہ تیرا رب چاہے عیسیٰ نوں اور ایمان اور سارے زمین دے لوکاں نوں ہلاک کر دے کون ذات پر سکدا اے سورہ مائدہ ہلاک کرنا کوئی مریم ہوں یا عیسیٰ علیہ السلام کوئی جہنم بھیجنا مگر فرمایا اگر چاہے کون روک سکدا طاقتاں دا بیان جڑا انہوں نے سمجھ میں ایدا ہونی ہے ہونی ہانی کوئی نہیں ہونا وہ یہ جڑا اپنے وعدے کر چکا یہ صرف طاقت دا اظہار پاور ہے میرے تو جڑی حدیثاں اس سلسلے لوگوں نے لکھیاں اور مولانا سید سلیمان ندوی بھی لکھ دیتیاں جنا جاؤں دا عذاب ہے جہنم ختم ہو جانا دروازے کھٹکھٹانے پھرانے وہ بھی نمونے دے طور پر نا تاکہ شاید علمی ریکارڈ ہو جانا میں بھی تمہیں وضو نماز دے مسئلے تنخواہ سکتا مگر مینوں انہاں الجھنا دا پتہ نہیں کتھے کتھے کھڈ ہے جتھے بڑے بڑے عالم ڈبے تے ہن وی ہمت ڈبدی پھر دی انہاں دا حل کرنا اے مسئلے تے چھوٹیاں کتاباں تے روز پڑھ سکدے تے اللہ علی المسلم وا فلا حدیث الموضوع امام شوقان اپنے جلال الدین سیوطی لکھی اصل کتاب بڑی امام بن جوزی تے دے اندر ہی 466 صفحے تے روایت آندی یہ لوگاں نے بیان کیتا کہ ابو ماما فرماؤں دے یا تیرا جہنم یوم مافیا من بنی آدم تخفف ابواب واکن باب المہدی کہ حضرت ابو ماما صحابی فرماؤں دے اللہ دے رسول علیہ السلام فرمایا دوزخ تے ایک دن ایسا آ جانا کہ وہ اندر کوئی بندہ نہیں ہونا اور وہ دروازے کھٹکھٹانے ہوں دے بالکل جیسے خالی زمین پی ہوں دے موحدین دے کر مومنہ دے کرام کوئی شہن موضوع بالکل کڑی جل اللہ دے رسول دے ذمے لا کے لوگوں بے خوف کر رہی جعفر ابن زبیر متروک اور یہ بیان کرنا ہے جی لڑی چا جا جعفر جڑا زبیر دا بیٹا بالکل انہوں علماء حدیث نے چوکے پرا سن ایڈے جھوٹے اور بے ایمان جڑے دین کو خراب کر دے اے تہذیب و تہذیب ہے اور وہ بھی یہ بارہویں جلد یہ بھی اندر بھی امام ابن حجر رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ بعض لوگ حدیثاں بیان کر دے کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ کنیاں بنا رہی مت مار سید سلیمان بھول گیا ابن تیمیہ بھول گیا بیا تجنا علا جہنم رمان تخفف اقباب و ویسا کی احد کہ دو وقت ایک وقت ایسا آ جانا کہ کوئی بندہ نہیں ہونا کارا ثابت البنانی سلطن حسن انہا ہوا فان کر امام ثابت ابن ثابت بنانی فرماؤں دے حضرت انس شاگرد کہ میں امام حسن بصری نے فرمایا انہا کہا بالکل بےہودہ کیونکہ پرا سٹو دین نو خراب کر رہی ہیں اتنے لکھا کہ ابن عبدالبر ابن جوزی ابن مین سارے آدھے راوی ابو بل جڑا ضعیف وقال احمد روا حدیث منکر اور امام احمد بن حنبل نے فرمایا اے روایت نے بالکل ردی بیان کی من کر تو غلط بات ہے اے شکر ہے کہ علم دین جڑا یہ سمجھو یہ صفحہ 47 بارہویں جلد تحریک بکتر مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا حاشیہ پڑھ دیا لوگوں نے قدر نہیں کی بڑیاں بڑیاں تفسیراں پڑھ دیں گے عثمانی نہیں پڑھ دیا حالانکہ سارے جہان دیا کتاباں پڑھ کے آوے نا عثمانی والے پتا پھر پہ دیاں دو سطر جڑیاں وہ سارے ہزار سال کی کتاب سے پاری یہ نہیں ہو سکیا قسم نے یاوری نہیں کی تھی سیاسی کماں جی پورج گئے ورنہ ارادہ جڑا انہوں نے سی مکمل تفسیر لکھوں گا وہ ہوں پتہ نہیں کی بنتا مگر شکر ہے بھی چلو حاشی ہے گئے مگر یہ بھی پانچ چھ سپارے جڑے نہیں لکھے ادب پاروں نہیں لکھے جو میرے استاد نے لکھے شیخ الہند نے میں نہیں لکھنا چاہوں گا بتیرے آ کے آدم یار شبیرم چھڈ کتنے شیخ الہند تے کتنے تو استاد بکری کر رہا وہ حاشی ایک پھکے وہ علم دے دریا با ہے مگر نہیں کیتا کہ استاد دی میں بے ادبی نہیں کرنا چاہوں گا اس موقع پہ فرمایا کہ جڑے لوگ پڑیکھے چ لگ گئے نا انہوں کی بےوقوفی ہے ماں دامت اسما واد وغیرہ الفاظ محاورہ تیر میں دوام کے مفہوم کو ادا کرنے کے لیے بولے جاتے ہیں باقی دوام اب یہ کیسری مجرور جسے لا محدود معنی کہنا چاہیے وہ حق تعالیٰ ہی کے علم غیر متنعی کے ساتھ مختص ہے جس کو ماں شاہ ربوں کا سیدا کیا آسمان اور زمین کا مطلب یہ نہیں ہوں گا کہ مک جانا ہے یہ ہمیشہ گئی جب تک دیر رات ہوں گے مطلب ہمیشہ اس پاروں محاورہ ہے اور جڑا اللہ تعالیٰ دے علم دیا کہ وہ پھر کنا زمانہ ہونا جڑا مکنا ہی نہیں وہ الا ماشاء رب کہ اسمان زمین سے اللہ کا کوئی سمجھ نہ لے شاید مکی فرما نہیں تیرے رب نو پتا بھی وہ کنا وقت ہونا مکنا کوئی نہیں وہی جان یا آسمان و زمین سے آخرت کا زمین و آسمان مراد لیے جیسا سورہ ابراہیم پہ پڑھا مطلب یہ ہوا کہ اشقیا دوزخ سے بدبخت اور سعادہ جنت میں اس وقت تک رہیں گے جب تک آخرت کے زمین و آسمان باقی رہیں گے یعنی ہمیشہ مگر جو تیر چاہے تیرا رب تو موقوف کر دے وہاں ہمیشہ نہ رہنے دے کیونکہ جنتیوں اور دوزخیوں کا خلود بھی اسی کی مشیت و اختیار سے ہے لیکن وہ چاہ چکا کہ کفار و مشرقین کا عذاب اور اہل جنت کا ثواب کبھی موقوف نہ ہو چاہ دس دیتی انہیں مگر دس نہیں بھی میرے ہاتھوں سب کو نکلنی یہ اختیار تو میرا
چنانچہ اگے آیتاں دسیاں چنانچہ فرمایا جی ما ہم بخار جینا من النار کہ وہ آگ کے سے کبھی نہیں نکلیں گے سورہ بقرہ یریدون ان یخرجوا من النار ما ہم بخار جینا منہا کافر چاہیں گے کہ آگ سے نکل جائیں مگر وہ نکل نہیں سکیں گے سورہ مائدہ ولا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون سورہ بقرہ کہ ان کا عذاب جو اس میں کبھی کمی بھی نہیں کی جائے گی اور نہ ذرا وقفہ دیا جائے گا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء اسی پر تمام اہل اسلام کا اجماع رہا ہے اور ہمارے زمانہ کے بعض نام نہاد مفسرین نے جو کچھ اس کے خلاف چیزیں پیش کی ہیں وہ یا روایات ضعیفہ موضوع ہے من کرت رہتا ہوں یا اقوال غریبہ موبلہ یا ایسے عجیب و غریب قول ہے جنہوں نے آپ ہی تعبیر کر گئے بھائی جہاں اسی آنے میں اللہ نے چاہنا یار موحدین لیا کہ جہاں مسلمان کلمہ کو گئے ہونے انہوں نے کافران ہی ایسے آنے انہوں نے گل تسی پوری نہیں لیں گے اگر وہ ردی قول بھی لینے تو جاندے اسی موحدین لیا لیں تسی کافران مشرکہ تک دہرہ بسی کر رہے بعد آیا تو حدیث ہیں جن کا مطلب کوتا نظری سے یہ بدفہمی سے غلط سمجھ لیا گیا ہے اگر خدا کی توفیق سے مشکل تفسیر لکھنے کی نوبت آئی اس میں مفصل کلام کیا جائے گا اختصار کی وجہ سے یہاں گنجائش نہیں 302 صفحہ جو سورہ ہود اے علامہ روح المانی دے مولف بغداد دے قاضی سے حنفی اخوان دے عام طور سے سارے بریلوی حضرات دوست بچوں کام دیئے گرلا اپنے لنگے رہنے مگر جو توحید لکھ دانا پھر نٹ جانے یعنی ہر شخص جڑا اپنے نفس دا بند کہ اگر علامہ شوقان جڑا ہے کوئی چاہ جی گیا لکھے اوہو نے دجی اپنے مطلب پھر امام سی محدد سی فقیر سی تو من مانی جڑے نے دین تباہ کیا اس طرح نہ ہوئے مطلب برادی ان چھڑ دیو جو حق سامنے ہوں دا پاہے مروی ساکدہ بیرا دوبے پاہے کے انہوں من نہ گئی یہ دانت بھی انہوں سے کر رہی گئے دین تے نہ ہویا تو روح المانی فی تفسیر القرآن العظیم والسر المثانی تعریف اللہ محبت فضل شہاب الدین سید محمد محمود علوسی البغدادی تو امام یہ تھے فرماؤں دے کہ جڑیاں رویتاں لوگوں نے پیش کی تیاں کہ تباہ ہو جنا دوزخ بھی اور فلان وقد نسل ابن الجوزی علیہ وزی بعض ہے کہ خبر ان عبداللہ بن عمر الاس اے 340 صفحہ اور جلد دی جڑی ہے اے چھینیاں سورہ ہو چلب دی جلدہ کے پیچھے تو امام ابن جبری نے جیسا کہ پڑھا ابن عبداللہ بن عمر دی حدیث نے کیا کہ وہی موضوع ہے وَاوَلْ بَعْدْ بَعْدْ اَرْ بَعْدْ اَنَوْدِ تَشْرِيكُ حُورْ كِتِ وَانْ تَعْلَمْ أَنَّ خُلُودَ الْكُفَّارِ مِنْ مَعْجْمَارِ الْمُسْلِمُونَ کافران دا ہمیشہ ہمیشہ دوزخ دے رہنا گئے تے مسلمان دا اتفاق ہو چکا مشرق مغرب ولا عبرت بالمخالف جیڑا کوئی دے الٹ کرے دا کوئی اعتبار نہیں مسلمان تو باہر نکلنا چاہوں دا والکوات اکثر من تحصا اور قطعی دلیلہ قرآن حدیث یہ اینیاں کہ گنیاں نہیں جا سکنیاں ولا یقام واحد من کثیر من حاضر اخبار اور جڑیاں روایتاں ربوتاں لوگ پہ دینا ایک چو بھی نہیں جاننی کہ قرآن نہ صحیح حدیثاں نہ ٹکر لوے یہ جیاں بے ہزار روایتاں نہ پہاڑ ہماریاں نوں ٹھونا چاہوں دے تو کوئی گل نہیں اتنے جڑا سی وہ بالکل یہ دسیا کہ وہ صرف اللہ پاک نے اپنی طاقت کا بیان کیتا کہ رب جو کرنا چاہے وہ کر سکتا مگر کرنا کرنا ایسا کوئی نہیں یہ صرف اللہ تعالیٰ نے اپنی طاقت اور قدرت کا بیان کیتا اس تو ہی کئی نادان جڑے وہ نہیں منتے اللہ تعالیٰ کی قدرت نہیں کبائے یہ شیعہ سنی سارے منتے ہیں کہ کبائے جنہوں نے برائیاں سمجھے کر سکتا اللہ اس کی طاقت کی کمزوری کرنا پاک نہیں کرنا اگر میں بڑے بڑے نیکوں دو سٹنا چاہے سٹ نہیں چاہے یہ ہتھ پھڑ مگر کیوں کر ظالم بے انصاف ہے ہونا نہیں ایسا مگر طاقت نہیں چھین سکتا مالک الملک ہے جو چاہے کرے اس تو علا کل شان تقدیر بکرا منیا کرو حکیم جزا منیا کرو دانا ہے بالکل ٹھیک جڑے کاموں کرنے غلط کاموں نے کوئی نہیں کرنا جو ایمان لائے اور میرے دین پر عمل کیا دین بھی اتنا آسان تھا کہ ہر ایک کی جو وسعت تھی طاقت اس کے مطابق اس پر بوجھ ڈالا گیا تھا ذرا مشکل نہیں تھی کوئی بہانہ نہیں تھا اولئک اصحاب الجنہ یہ آگ کی بجائے باغوں میں جائیں گے ہم فیہا خالدون اور وہاں بھی یہ نہیں کہ کمپنی باغ میں سیر کے لیے گھر چلے گا نہیں ہمیشہ رہیں گے اسی لیے جنات عدن کہتے عدن کہتے ہیں اقامت کو جہاں آدمی کی رہائش ہو کہ سیر تفریح کے لیے جائیں گے رہائش ہی وہاں ہوگی وہیں ان کے کوٹھیاں ہوں گی بنگلے اور حدیث پاک میں آتا آدمی کا ایک جب موتی کا بنا وہ محل ہوگا نا اس کے ایک سرے سے دوسرے سرے تک چلنے کے لیے کئی سال صرف ہوں گے اتنا لمبا ایک ہی موتی اتنا بڑا ہاں اور جو لباس لیے جائیں گے ان کی بیویوں کو 70 ان کے حلے ہوں گے ایک دوسرے پر جوڑا چڑھا یہاں بریق پہننے کی کوشش کرتی ہیں دوزخ میں جانے والی یہاں موٹا پہن لو آگے چھٹی ملے گی باریک اتنا باریک کہ ان 70 حلوں کے اندر سے بھی نا جو ہڈی کے اندر گودا ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے شیشہ ہی شیشہ ہاں مگر ہوں گی ایسی کافرات ذر
پاک دامن عورتیں جو اپنے خاندوں کے علاوہ جنت میں کسی کو نہیں دیکھیں، وہاں بھی جہاں برائی کا امکان ہی نہ، وہاں بھی نظر نہیں اٹھائیں گی کسی دوسرے کو دیکھنے کی طرح، حور مقصورات میں خیام، ایسی حیا والی ہوں گی کہ اپنے خیموں میں رہیں گی، وہاں اپنے گھروں میں ٹھہریں گی. تو اللہ فرماتا جنت میں جائیں گے، جنت کیا ہمیشہ رہنے کی جائے، موت نہیں آئے گی، بیمار نہیں ہوں گے. جب اپنے اپنے ٹھکانے پہنچ جائیں گے جنتی دوزخی، اللہ کا ایک فرشتہ درمیان میں کھڑا ہو کر اعلان کرے گا کہ اے دوزخ والو خلود اللہ موت، اب ہمیشہ رہنا مرنا نہیں. یہ غمگین ہو جائیں گے کہ اگر مرنے کی کوئی امید تھی وہ بھی ختم ہوگی. ادھر اعلان ہوگا کہ جنتیوں ہمیشہ رہنا ہے، مرنا یہاں خوشیاں منائی جائیں گی، نعرے لگیں گے اللہ کی تعریف کے تو ہمیشہ کے. اور یہ بھی کہا جائے گا کہ یہاں ہمیشہ تندرست رہو گے، کوئی بیمار نہیں ہوگی، جوان رہو گے بڑھاپا نہیں آئے گا، زندہ رہو گے موت نہیں آئے گی، کھانے کو ملے گا جو جیت چاہے، کوئی یہاں فاقے سے نہیں مرے گا. جنت اس لیے جنت جو اللہ ما تشتی علن، جو جی چاہے گا ملے گا. اب اس سے بڑا انعام کیا ہو سکتا ہے، کوئی خاص ایسی نہیں جو پوری نہ. لوگ پھر کئی جو مدینہ منورہ کے وہ انصار زراعت پیشہ تھے نا، کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے، باغات وغیرہ، تو ایک نے کہا اللہ کے رسول ہمیں کوئی کھیت ملیں گے کہ ہم وہاں بھی یہ کوئی فصلیں بوئیں؟ تو حضور نے فرمایا ہاں تمہیں پلاٹ بھی ملے گی، جو کھیتی کرنا چاہے گا کرے گا. وہ صبح کو بوئے گا شوقی آئی کہ چلو یہ کھیل تماشا ہی، ٹریکٹر چلا دیں، میں حوالہ ٹریکٹر، وہاں تو پتہ نہیں ان کا ارادے سے سب ہو جائے. تو شام کو پکی ہوئی ڈھیر لگے ہوئے ہوں گے، وہ اسی شغل میں رہیں گے. ایک نے کہا اللہ کے رسول علیہ السلام میں وہاں اگر جاؤں گا تو مجھے اونٹ ملے گا سواری کے لیے؟ کسی نے گھوڑا. آپ نے رہا تو جنت کے دروازے پر کھڑا ہوگا تو تیرے لیے تیار کھڑا ہوگا، جو چاہے گا ملے گی. اور کہا تھوڑے دن لہم عائشہ ہونا فیہا، وہاں ہر وہ شے ملے گی جس کو تم چاہو گے. یہ چند روز نہیں تو اللہ کی مرضی کے مطابق گزار. انہوں نے نہیں گزارے، فرمایا آگ. ایسے مجرم اور ظالموں کا یہی مناسب بدلا کہ ان کو جلا دیا جائے. تجری من تحت الانہار، ہم دیکھتے ہیں نہریں بند ہو جاتی ہیں، کبھی بارش نہیں ہوتی، جیسے سال نہیں ہو رہی تو کیا حال ہوتا، کئی علاقے ہی سوکھ گئے بالکل. فرمایا جنت میں یہ خطرہ نہیں کہ وہاں نہریں نہ ہو اور پانی نہ ہو اس لیے باغ سوکھ جائیں وہاں کے، نہیں. تجری من تحت الانہار، اس سے ایک تو یہ ہوگا خشک سالی نہیں، باغ سرسبز اور شاداب رہیں گے ہمیشہ، اور دوسرے طرف یہ منظر بڑا عمدہ ہوتا. نہر پر جا کر دیکھو نا، کنارے پر درخت ہیں ساتھ ساتھ لگے ہوئے، کیسا خوبصورت منظر نظر آتا، پانی بہہ رہا درختوں کے نیچے. تو فرمایا جنت کے باغوں کے نیچے نہریں بہہ رہی ہوں، دریا. اور بات جس پر میں آنا چاہتا گو ہے، وہ کہیں گے کیا پھر جنتی کمال ہو گئی، جب جنتی سفر کر کے منزل پر پہنچ گئے، اپنے بستر جما دیے اور اپنے اپنے محلوں میں ٹک گئے، تو آواز کیا لگائی، وقال الحمد للہ الذی ہدانا لہذا. انہوں نے یہ نہ کہا کہ ہماری بڑی خوبی ہے، بڑا کمال، ہم نے یہ کیا، نہیں، یہ کیا، کہا شکر ہے اس اللہ کا جس نے ہدایت دے کر ہمیں یہاں تک پہنچایا. راستے میں بڑے آئے موڑ کہ اگر اللہ نہ بچاتا ہم بھی دوسروں کی طرح گمراہ ہو جاتے. کتنے ہیں جو سڑک پر چڑھے ہی نہیں، اور کتنے چڑھے اور راستے سے ہی وہ پلٹ گئے، کوئی ادھر نکل گیا کوئی ادھر. اسی لیے دعا سکھائی گئی نا کہ کہتے رہو ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیت، اگر تو نے سیدھا راستہ دکھا دیا تو اب ہمارے دلوں کو سنبھال کر رکھنا کہ یہ ٹیڑھے نہ ہو جائیں، ہر وقت خطرہ ٹیڑھے ہونے. اللہ تعالیٰ نے سورہ اسی آرام میں آخر میں بتایا نا کہ ایک شخص کو ہم نے اپنی آیتوں کا علم دیا، صفان صلاخہ میں نا، مگر جیسے اپنے اوپر سے کوئی لباس اتار دیتا اس نے دین کا لبادہ اتار کر پھینک دیا اور شیطان کے پیچھے لگ گیا اور جہنمی ہو گیا. اس کی مثال بھی علماء نے دی کہ بنی اسرائیل میں بالعم بن بعور عمر بڑے بڑے عالم تھے، بے ایمان ہو گیا دنیا کی خاطر. تو یہ کہیں گے اس وقت کہ شکر ہے اس اللہ کا جس نے ہمیں اس راستے کی ہدایت دی اور یہاں تک پہنچایا، ہدانا لہذا. اب ہدایت کے بارے میں بھی جو اس کے مدارج دین نے بتایا، عربی لغت نے بتایا، بے دین اعتراض کرتے ہیں، قرآن مجید کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں، کہہ دینا صراط المستقیم، ہمیں سیدھی راہ دکھا. وہ کہتے ہیں یار تمہیں سیدھی راہ ملی نہیں، مسلمان ہو کر بھی ابھی تم کہتے سیدھے، تمہارا دین کوئی نہیں، تم اب بھی ہدایت مانگتے ہو. اور ظالم کے بیٹو کیا تمہیں سمجھا ہے کہ ہدایت کا کوئی ایک مرحلہ، کہ اگر کسی شے کی سمجھ نہیں آئی تو وہاں یہ دعا ہے کہ ہمیں اس بارے میں سیدھی بات سمجھا دے، جو درست ہے نا بات سمجھا. یہ بھی بہت سے مسئلے ہیں صرف دین کے بارے میں، اور بھی ہر وقت جو معاملے پیش آتے ہیں ضرورت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ صحیح بات سجائے کو غلط، دنیا کے ہوں دین کے ہر موقع پر اللہ تعالیٰ ہر بارے میں ہدایت دیتا، ہمیں سیدھی راہ دکھاتا. اور یہی بات ہے جو فرعون نامراد نے جب موسیٰ علیہ السلام سے کہ کون ہے تیرا رب، انہوں نے تعریف ہی کیا کی رب،
کیا رب کا تعارف کرایا؟ رب الذی آتی کل شیء خلقہ ثم ہدی. ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر شے کو بنایا ہے اور پھر ہر شے کو اس کا طریقہ سمجھایا ہے. بے جان چیزیں بھی جانتی ہیں کہ ہم نے اس طرح کام کرنا. اب سورج چاند ستارے دیکھیں ان کی رفتاریں مقرر ہیں, راستے مقرر ہیں, لاکھوں کروڑوں سال ہو گئے نہ راستہ بدلتے ہیں نہ رفتاروں میں کمی. کون ان کی باگیں پکڑے ہوئے, کون ان کو چلا رہا, ہدایت دے رہا, تیری رفتار یہ ہے, اگر وہ راستے بدلیں ٹکریں ہو جائیں تو بغیر ہو جاتا نظام شمسی, نہیں ہدایت دے رہا. اسی طرح نباتات ہیں, جو بیج آپ بوئیں گے اس سے وہی چیز پیدا ہوگی. یہ نہیں کہ آپ نے بیج بویا گندم کر اس سے جو نکلا ہے, قابو کیا ہوا اس طرح سے ہوگا. اس حد تک جانا قد ان کے ہم بوٹا دیکھ کر ہی پہچان لیتے تھے کہ یہ پودا فلاں چیز کا. جانوروں کے بارے میں کہ ان کی صورت نوعیہ مقرر ہے کہ یہ گھوڑے کی شکل صورت ہے, یہ گدھے کی, پہچان لیتے ہیں. ہر شے کو ہدایت دے رہا. انسانوں کی حد تک بھی ایک ہدایت تو یہ ہے کہ ہم دوسری مخلوق کی طرح اس دائرے میں مجبور ہیں کہ میرا دل کس طرح دھڑکتا ہے, آنکھیں کس طرح دیکھتی ہیں, جو نظام ہے قدرت کا اس کے تحت چل رہی. مگر ایک اختیار کا دائرہ نا کہ اپنی مرضی کے کام بھی ہم کر سکتے ہیں, اچھا یا برا. اس اختیار کے درجے میں جو ہدایت ہے وہ جبری, اس طرح کی نہیں جبری. وہ جبری ہدایتیں ہیں, ہم کہیں بھی کہ دل اس طرح نہ دھڑکے, نہیں دھڑکے گا جیسے اس کے. مگر یہ نیکی بدی اس میں ہم با اختیار ظلم کریں, انصاف کریں, یا پھر ہدایت بھی جبری نہیں دی ورنہ ثواب عذاب کیا ہوتا, نہیں مرضی کی آپشنل ہے کہ نبی آئے سمجھایا گیا, کسی نے مان لیا کسی نے نہیں مانا. یہ سٹیجیں ہیں, کہیں جبلت ہے کہیں فطرت ہے کہیں کچھ, اس کا نام رہا ہے ہدایت کی. سورہ سب اسما جو جمعہ میں آپ پڑھتے تھے, صبح سب اسما رب کر اعلیٰ, کیسے درجے ہیں اس میں کہ اپنے اعلیٰ رب کے نام کی تسبیح بیان کر. رب کیا؟ الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا. رب وہ ہے جس نے خلق کیا, پھر ٹھیک ٹھاک کیا, پھر اس کے لیے قانون بنائے, پھر ہر شے کو اس کے قانون سمجھا دی جس کے تحت وہ کام کرے. اب خلق یہاں ایک بات آئی, خلق کا پھر فسوا, ٹھیک ٹھاک کیا. تو خلق میں یہ کہہ دیں کہ اس میں ہی حسن جب بنایا تو ٹھیک ٹھاک ہی بنایا, نہیں. یہ بھی آپ سمجھ لیں کہ خلق کے بھی کئی معنی, خلق کا ایک معنی تقدیر بھی ہے کہ صرف پہلا ڈیزائن بنایا کہ اس کا نقشہ یہ ہوگا, بعد میں اس کے مطابق اس کو ٹھیک ٹھاک پھر پریکٹیکلی بنا دیا, پھر اس کے لیے قانون تجویز کیے کہ یہ کام کرے گا اور اس طرح کرے گا, پھر اس کو سمجھا بھی دیا. تو ہدایت دے رہا اللہ پاک. تو یہ ہمارے لیے جو ہدایت رسولوں کے ذریعے آئی یہ عقل سے تعلق رکھتی کہ سوچو سمجھو, جس کا جی چاہتا مان لے انعام لے لے, اس حد تک ہم آزاد. تو نیک لوگ اس وقت کہیں گے کہ شکر ہے اس اللہ کا جس نے ہمیں یہ چیز سمجھائی, سمجھانے کے بعد دوسرا مرحلہ اس پر چلایا, تیسرا مرحلہ پھر اس پر ثابت رکھا, اور چوتھا مرحلہ پھر منظر مقصود تک پہنچایا. یہ سب ہدایت کے معنوں میں آتی ہیں, پہلے سمجھانا بات, پھر اس پر چلانا توفیق, پھر قائم رکھنا کہ یہ راستہ نہ چھوڑ جائے. سب قلوبنا علی دینک, ہمارے دلوں کو اپنے دین پر قائم رکھ, اور پھر چلاتے چلاتے اسار المطلوب, جہاں جانا تھا وہاں لے جا کر پہنچا دیا. تو یہ جنت والے پکار اٹھیں گے کہ اللہ تیرا شکر ہے تو نے یہ کام کیا. وما کنا لنهتدی لولا ان هدانا اللہ, اللہ نے اگر ہدایت, یہ ٹکڑے یاد کر کے نمازوں میں اور آگے پیچھے پڑھا کریں بہت شکر کے کر میں, کہ اگر اللہ نہ ہمیں ہدایت دیتا تو ہم کبھی بھی ہدایت نہ پا سکتے. اللہ کے رسول علیہ السلام اور صحابہ کرام خندق کھود رہے تھے اور پڑھ رہے تھے اللہ مولا انت ما تلینا ولا صدقنا, اگر تو نہ ہوتا نہ ہم نمازیں پڑھتے نہ روزے رکھتے, بے دین اور کافر مرتے. اللہ کا احسان مانو دین میں, تو کہا اگر اللہ یہ راستہ نہ بتاتا تو ہم یہ سیدھی راہ نہ پا سکتے. اور دوسرا احسان جو مانا اس مہینہ کی مناسبت سے, اللہ کے رسول علیہ السلام آئے ہیں اور اللہ کے رسول سارے جو ہیں نا سلام کے مستحق. اللہ قرآن میں کہتا ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. یہ نہیں تھے صاحب کو کہ اللہ کی حمد ہے, رسولوں پر سلام ہے, اور رب العزت جو ہے نا یہ منافقوں بے ایمانوں کافروں کی باتوں سے بالکل پاک ہے, جو یہ باتیں کرتے ہیں نا اس کی اولاد ہے نا بیوی یہ سب کفر بچے ہیں. اور دوسری جگہ بھی فرمایا کہ خطبہ جو شروع کرے مومن اگر زیادہ نہیں اتنا کہے الحمد للہ وسلام علی عباد الذین اصطفى, جڑے جو بندے اللہ نے چنے ہیں ان پر سلام ہو. اور سورہ صافات میں بھی آپ پڑھتے جاتے ہیں سلام علی نوح فی العالمین, اللہ کہہ رہا ہے سلام علی ابراہیم سلام علی موسیٰ و ہارون,
حد ہو گئی کہ خود اللہ پاک اپنے ان بندوں پر سلام پڑھ رہا کہ شاباش ہے تمہیں بھائی، تم نے تو کمال کر دی. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک طرف اللہ کا احسان مانیں گے، دوسری طرف یہ جنتی کہیں گے لقد جاءت رسل ربنا بالحق، کہ ہمارے رب کے رسول ہمارے پاس حق لے کر آئے تھے، ان کا بڑا احسان، اگر وہ حق نہ لاتے ہم بھی کافر اور بے ایمانوں میں شامل ہوتے. بڑا احسان ہے ان کا کہ وہ حق لائے، اور حق کا مطلب یہ بھی دنیا میں سچی باتیں تھی، اور یہ بھی جب جنت میں دیکھ لیا سچ مچ تو کہا کہ وہ واقعی خیالی باتیں نہیں تھی، حقیقی تھیں باتیں جو سچ مچ. کئی اب بھی کہتے ہیں نہیں جنت وغیرہ کچھ نہیں ہے، عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے. کیا ہمارے حافظ صاحب بھی فوت ہو گئے سلیمان اللہ وہ بھی فلسفیوں کی پڑھتے، نہیں یہ عوام کو دیکھ کے نا اللہ نے ایسی باتیں کہی ہیں، نہ کوئی آ گیا نہ جنت، نہ یہ کہیں گے رسول ہمارے پاس جو کچھ لے کر آئے تھے وہ سچ مچ تھا، یہ نہیں تھا کہ خیالی باتیں تھیں. وَنُودُوا أَن تِلْكُمَ الْجَنَّةُ وَرِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. پھر آواز آئے گی ان کی ان باتوں کے بعد کہ یہ جنت جو ہے یہ تم کو وراثت میں دی گئی ہے تمہارے عمروں کے صدقہ. بندوں نے کہا ہمارا کچھ بھی نہیں، تیری مہربانی ہے، رب نے قدر بڑھائی، ورنہ احسان سے تھا کہ ہاں میرا یہ سارا کیا نا عزت افزائی کی کہ نہیں تم نے کیا تھا بہت کچھ، اس کے بدلہ میں یہ جنت تمہیں وراثت میں دی گئی. وراثت کا کہ تھی تو تمہارے باپ آدم کی اور حوا کی، مگر وہ اپنی غلطی سے نکل گئے. میں نے وعدہ اسی وقت کر دیا تھا کہ اب نبی آئیں گے جو مانیں گے وہ پھر وارث ہو جائیں گے، تو تم وہ وارث نکلے، صحیح اولاد آدم کی ثابت ہوئی علیہ الصلوۃ والسلام، دو یہاں پہنچ. تو یہ ایسا مقام ہے جہاں اللہ پاک نے فرمایا جھٹلانے والے آگ میں جلتے رہیں گے، ماننے والے پھر احسان مند ہوں گے کہ اللہ تیری مہربانی ہے سب کچھ تیرے فضل سے ہوا. اور اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں شاباش ہے تم نے میری مرضی کے مطابق نیک کام کیے جس کے سرا میں آج تمہیں یہ انعام دیا جاتا. تو اللہ رب العالمین صحیح معنوں میں ہمارے دلوں میں یہ چیز جاگزین کرے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے بھی احسان مند ہوں، ہر وقت محسوس کریں کہ سب کچھ کا فضل انعام ہے، اور اس کے جو پاک رسول آئے ہیں جن کی معرفت ہمیں یہ دین ملا ان کی تعظیم، ان کا اکرام احترام دل و جان سے کریں کہ اگر وہ نہ ہوتا دنیا میں اندھیرا ہی اندھیرا ہوتا، یہاں روشنی کا کوئی نام و نشان نہ ہوتا. سامعین کرام، قرآن مجید سورہ آل عمران کی کچھ آیتیں میں تھوڑے سامنے پڑھی ہیں. ایک مسئلے کی تلاش میں کل کتاباں کھنگار رہا سی، تو مسئلے کی تلاش کے دوران ہی مولانا مفتی احمد شبیر رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب احکام القرآن سامنے آئی، تو ایک مقام سامنے آ گیا. میں اپنی بات جڑی وہ بھی بیان کرنی، مگر وہ بات جڑی تھی میرا دل نہیں منیا بھی وہ تر تک پہنچا ہوا بغیر رہن پیا. تو یہ فرماؤں من کبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عربی زبان شعر بھی کہیں دے سی دوسری زبان جی، تو نبی علیہ السلام بھی شان سے فرمایا نادا فسم آزانم بہا سمم جلیون فآیون امی الخلق جلہ، کہ اللہ دے رسول علیہ السلام نے حق دا اعلان کیتا، ایسے کان جڑے بہرے ہو چکے بالکل وہ نہ سننا نہیں سی چاہتے حق دی آواز نو، انہاں نو حضور نے گل سنائی. جلہ دا دین اس طرح کھول کے بیان کیتا پاک پیغمبر علیہ السلام نے، کرونا درود و سلام افراد پیغمبر دے بھائی نو میل خل کے دلہ، کہ جڑے انے سی نا مخلوق چو نابینے ہو چکے سے انہوں نے اکھاں حق نہیں سی دیکھنیاں، اللہ دے پاک پیغمبر نے انہوں نے بھی روشن کر کے حق بکھا دیتا، بہرے کان کھول دیتے، انہوں نے اکھاں جڑیاں سے انہوں نے سجاکھا کر دیتا. دین بیان کرن کسر کوئی نہ چھڑی، واہ اللہ تیبت ما دارت منورتن تابت مشارق من تیب ریاہ، آدھا قربان جاواں مدینہ پاک تیرے طیبہ دے، تو ہمیشہ اسی طرح ہی روشن رہے، تیرے جڑے سی مشرق من تھی بریا، آپ جی پاک خوشبو پا رہو سب چمک اٹھے، بالکل نہ سورج نکلنا جویں روشنیاں ہو جاندیاں نا، انج تو مدینہ پاک تشریف لے آیا تے تیری خوشبو پا رہو مدینے دیاں ساریاں گلیاں تے بازار روشن ہو گئے. مل شفیع بے آثار بے آثر اثر، آندا کوئی سبب ہوئے کہ میں محمد شفیع جڑا مینوں پھر وہ سہر ملے، وہ تہجد دے وقت جڑے مدینے میرے گزرے،
وَعِيشَةً فِي حَوَالَهَا تَمَنَّاهَا اَرَوْ زِندگی جَلِي مَدِينَ شَرِيف دے اندر او دے محاط میں کئی دن گزاری ہے اس تو فائدے اٹھائے کسے طرح سبب بنے کہ اللہ شفیع نو موقع پھر نصیب کرے ایک تسی قرآن مجید نے جو سورہ احزاب نو پڑھ لی اللہ نے اتھے پھر کچھ اور ماماں دا بھی بیان کیتا ہے نا ماماں نو چھڑ کے وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ یہ نا ماماں نال بھی تواڈیاں ماماں ایک ہور اعلیٰ ہیگیاں جڑیاں تواڈے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بیویاں حضور دیاں جڑیاں بیویاں او مومناں دیاں ماماں اس سے ابن مسعود رضی اللہ عنہ دوسرے سب نے اپنے قرآن وچ تشریح لکھیا سی وَهُوَ أَبُو اللَّهِ جدوں حضور دیاں بیویاں ساڈیاں ماماں تے نبی علیہ السلام پھر امت دے باپ ہی ہیں اور قرآن مجید نے آخیا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ ولرسول اذا دعاکم لما یحییکم کہ ایک زندگی تہانوں اس دنیاوی باب میں ملی کہ تہاڈے جان پیدا ہوگی ایک زندگی ہو جی رسول پاروں نصیب ہوگی اتوں جڑے محروم ہیں بڑے علامے ہون دانشور ہون دنیا کے بڑے بڑے صدر مملکت ہون کچھ ناپاک جانور ہو لما یحییکم اللہ دے رسول دی گل منیا کرو کیونکہ وہ تہانوں زندگی بخشدا ایسی شہ دینا جہد حقیقی زندگی ہے ورنہ تا دنیا سے آنا نرا نکما ثابت ہے صرف رسول پاروں جی تمہیں حیاتی ملتی نا وہ جی اصل زندگی ہے اور اسے تو قرآن مجید نے کافر اور مومن کی مثال زندہ اور مرد دیتی کہ کافر پویں سوٹڈ بوٹڈ مریا وہ ایمان ہے نہیں کوئی دین نہیں مومن جڑا بالکل حقیقی حیات کا مالک ہے اصل زندگی ہوتی ہے اس تو اللہ رب العالمین نے فرمایا اللہ تو بعد سب تو بڑا حق رسول کا تو رسول کی محبت کی جڑی نا یہ سمجھو مرکز و محور ہے جیسے تڑا ہوں نا درمیان پہیا سارا اتنے گھومتا اسی طرح سارا دین گھومتا ہے تو رسول کی زبان ایمان ہے جو آپ نے کیا انہوں سچ منیں گے یہ ایمان ہے کہ من لیا بے جو کچھ ہے نا سارا جہان جھوٹ بول سکتا مگر اس زبان چو غلط بات نہیں نکل رہی یہ ایمان ہوں دا. جو کہہ دیتا اور پہ عمل کیتا اسلام ہوں دا. مننا ایمان ہے کرنا کم اسلام ہے دو ہی شہ پہلا جو کہ نبی آخدہ صلی اللہ علیہ وسلم سچ منو مڑ کے وہ کام سارے کرو جڑے دس لگ تو ایمان و اسلام سارا یا نبی علیہ السلام کی زبان سے اعتماد ہے یا آپ کی اطاعت اور فرما برداری ہے یہ چھڈ کے کوئی شہ دین نہیں بالکل یہ تو جڑا خالی ہے پھر اسلام نہ کوئی تعلق نہیں یہ نبی علیہ السلام نہ محبت ہوئے پھر ظاہر بات ہے بے آپ کی بیویاں نہ محبت ہے تو نبی علیہ السلام کی زندگی میرے بھراؤ دوستو جی آپ نے سانو اصل زندگی بخشنائی ہے بے ایک کوئی سبق ہے بھی پوری زندگی آپ بھی پڑھ جائیے سب دھندے کھچے بیویاں بھی سی بچے بھی نواسے بھی کھڑایا نمازاں بھی پڑھائیاں جہاد مگر ہر لمحہ نہ ادا دے رسول نے ایک ہی سبق جڑا اپنی زندگی نہ دیتا زبانوں میں دیتا تو کر کے بخایا امام حاکم رحمت اللہ علیہ مستدرک لکھ دیا ہے اسن الکبرا امام بیہقی لکھ دی کہ نبی علیہ السلام جدو لبیک کہیں سے نا کئی طرح حضور نے لبیک کیا جب حج عمرے جانے سے ایک لبیک تو عام ہی ہے جڑا اسی پڑھنے ہیں اللہ نصیب کرے جا رہا ہے کئی لوگ جانا بھی ہیں بعض لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک چار ہوا تھا ٹکڑے تو بالکل ایک نغمہ بنیا آیا کہ حاجی جانا ترانہ پڑھا تو را جانا لبیک اللہم لبیک ایسے سٹاپ کر لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک مگر جس میں لبیک کا ذکر کر رہا ہوں رسول کریم علیہ السلام کئی بار آتے لبیک اللہم لبیک انما الخیر خیر الاخر کہ لوگو دنیا کی ساری چیزاں بھی تسی حاصل کر لو نا تو کچھ نہیں یہاں کوئی بھلائی نہیں عارضی ہے فانی ہے چھڈ جانی ہے تسی انما الخیر خیر الاخر اے اپنے عمل نہ بھی کال نہ بھی اللہ دے رسول نے وچ ساڈے وار دتا بے خیر وہی ہے جڑی مرن تو بعد نصیب ہو گئی آخرت تہنوں بھلائی مل گئی نا اتنے تہنوں اچھا وقت مل گیا تو سب کوئی لب گیا ورنہ قارون بن جاؤ فرعون بن جاؤ نمرود بن جاؤ حکومت آ جائے خدا نے کی ہے کچھ بل تو سر ان حیات دنیا جڑی آیتاں میں پڑھیاں بس تھی ہر وے نٹھے پجے پھرتے رہتے دنیا سانوں ملنی چاہیے بل آخرت تو خیر ہوں آپ کا حالانکہ اگلی دنیا یہ بہت بہتر ہے اپنے کوالٹی کی بھی آلہ تو آپ کا ہمیشہ بھی یہ ہمیشہ نہیں عارضی ہے اور بہتر بھی کوئی نہیں بہتر دے بارے حضرت
عبداللہ بن عباس نے کیا بہت بڑی گل ہے کہ دنیا چ اللہ دی قسم جنت دی کوئی شے نہیں سوائے نامہ دی ڈونگی گل ہے اسی جنت پڑھنے ہیں بچیاں نو بہلاوا دتا تھا کھڈونے جنے ہوندے اس نہ اوتھے نہراں اوتھے محل ہے اوتھے ریشم ہے بلانا اسی ایہی سمجھ لے بیا چیزاں جڑیاں دنیا جے ذرا اوتھے آڑا کیوں نہیں اگر اے یتے لوگوں نو اچھے نصیب ہے عورتاں وی لوگوں کو خوبصورت ہے گیاں دریا بھی بہ رہا ہے باغاں بھی لوگ رہیں گے ریشے بھی پہن رہے پھر اتنے جنت چور کی ہے کچھ مسلمانوں کی لبا مسلمانوں کے اقبالوں کا تہارے نہ صرف وعدہ ہی ہو رو قصور کا کافر جڑے موجود کرن لائی بیجیاں ریشم پہن اے کچھ نہیں لیکن عباس رضی اللہ عنہ نے قسم کھا کے فرمایا کہ اللہ کی قسم جنت کی کوئی شاید دنیا چ نہیں سوائے نام دی کچھ نام ہے جڑے رب نے سانوں دیتے ہیں ورنہ اتنے جا کے گل کھلنی ہے وہ نہرا بھی ہو رہی ہے وہ شاید ہو رہا ہے اے مکھیاں دے شاید اتنے تو پھر ہور کی ہوا کچھ نہیں بالکل اتنے جا کے پتا لگا اسی تے ندان بچے جی ایویں خوش ہوندے رہے یا گلاں توبہ توبہ سارے اندازے باہر اس تو اندازے تو پرے گل ہے واللہ خیر ہوں آپ کا اسے تو اللہ دے رسول علیہ السلام آپ دے ساتھی بڑیاں آزمائشاں آئیاں حکومت بھی ملی تخت آئے کوئی شاید دھوکا نہ دے سکے حضرت علی رضی اللہ آپ کے مدرسے سے سمجھو ایک بہت بہترین طالب علم ہے آپ کو دین سیکھیا آپ کی گوچ بڑے سات سال دے سے جس میں رسول کریم علیہ السلام لے لیا باپ کی حالت کوئی پتلی سے ابو طالب جی گئے عباس نے آخیا کہ مینوں دے دے بچہ حضور نے آخیا کہ مینوں دے دے چاچا جی تھوڑے حالات نہیں ٹھیک انہیں آخیا اکیل رہن دو میرے لیے باقی جڑا جڑا لینا تو حضرت عباس نے جعفر لے لے رسول اللہ نے علی لے لے اس تو حضرت علی نے فرماؤ سی میں تو جیسے اونٹنی کا بچہ وہ رہتا نا اس طرح شروع چ لگ گیا نال مینوں سوندے سی اللہ دے پاک پیغمبر دا جو طریقہ سی نہ آپ نے بت پوجے نہ میں پوجیا میں شروع تو جو کوئی اللہ دا رسول کرتا سی وہ کرتا رہا آپ جی گوچ پڑے تو کی پھر وہ حضور دا کہنا کہنا مل خیر و خیر آخر اے دنیا دی گلاں مگر نہ لگو اے دل ایمان نہ بنجاؤ کیوں تھی چھوٹی چھوٹی گل پہ کہیں کہ نفع ہونا جھوٹ بول لیں جی ملاوٹ کر لیں جی دوائیاں دو نمبر بیچ لیں جی خلق مری جاتی تو انہیں نفع چاہیے یہ بہت بہتر ان عمل خیر و خیر الاخرہ اصل اچھی شاید وہ جڑی موت تو بعد تو حضرت علی رضی اللہ ایک ساتھی دس دے میں انہوں نے کئی بار دیکھا مسجد ہونا تہجد دا وقت ہونا آپ ہی گل کر دینا بندہ کوئی نہ ہونا تو اسی حیران ہونا تو سنی میں ہر اس کے میں سنیا کہہ رہا جی کہ مینوں دھوکھا نہ دے تیری قدر بہت تھوڑی ہے تو خطرہ تیرا بہت زیادہ تو سفر لمحہ سامان تھوڑا اس تو کیوں تو میرے دنیا فریب دینی میں تین طلاق دے چکا ہوں تو میں رجوع نہیں کرنا واپس نہیں ہو لینی طلاق مینوں نہ دھوکھا دے اور لوگوں نے دیکھا کہ خلیفہ ہوندے ہوئے موت آئی تو کوئی شاید پلے نہیں سی ایک غلام خریف کرنے تھوڑا تھوڑا پیسہ کٹا کے 700 درم سارے خلیفے کو کٹھے ہوئے وہی بعض اولاد نے صدقہ کر دیتا تو زمینہ جڑیاں یمبو مدینہ شریف باہر ہتھیں جا کے انہوں زمینہ نو آباد کیتا اتنے کنویں لگائے اتنے کھیتی کی اور جی نبی علیہ السلام کیا گیا میرے بعد وارثوں نے کچھ نہ ملے سب صدقہ ایدا ہی کہتا بھی سارے لگے لگائے باغ جڑے ناری تو بعد کوئی یہ اولاد نہ تقسیم کرے فقیر مسکینان مسلمانوں نے صدقہ کر دو جو نبی نے کیتا علیہ الصلوۃ والسلام اری دا پورا نمونہ ثابت ہے سنی گیا حضور کو پلے بدھی کہ نہ مر خیر و خیر الاخرہ اے لبیک نہ حضور آندے بے جس شے نو ڈھونڈنا چاہیے جس خیر دی تلاش کی وہ آخرت دی ہے اے دنیا بالکل ایویں خام خا دی شاید ہے مگر پین دی کوئی گل نہیں انہوں تلاش کرو تو جنت دے بارے چلا دے رسول اللہ علیہ السلام کئی حدیثاں دے فرمایا قرآن بھی آتا کہ جنت چلا نے بندے لیے وہ تیار کیتا جڑا کسے کان نے سنیا نہیں کسے اکھ نے ویکھیا نہیں ولا خطر آلا قلب بشر پہ کسے بندے دے دل چوں دا کدی خیال بھی نہیں آ خیال کل آئے کوئی سنی ویکھی ہوئے پتہ لگے نا بہت تہاڈے انداز پڑے بہت وڈی شاہ جی اللہ تعالیٰ بنائی ہے انہوں اپنے رسولوں کے ذریعے سودا کر رہا میں اپنے جان مال جڑے خدا دے رستے دیو پیر صاحب میرے علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ اپنی لمبی نعت کہی سارے تھی سنتے سنگے جی تو وہ جا کے پھر تینوں جان آکھاں جانان آکھاں کہ جانے جہان آکھاں اللہ دے رسول تینوں میں کہاں کہ تو کلمہ گواں دی جان ہے یا جانان ہے محبوب ہے یا جان ہے جہان آکھاں کہ ساری دنیا دی جان ہے دنیا رضا اسے رب بنائی
کہ تینوں بنونا سی جا اللہ نے آکھا میرے محبوب دی خاطر دنیا ہونی چاہیے سچ آکھاں تے رب دی شان آکھاں جس شان تھی شان سب بنیاں اللہ نے ایسا نبی پیدا کیتا اور ایک بڑا پیارا بیان مولانا روم رحمت اللہ اپنے اپنے رنگ خدا دے بندے حضور دی تعریف کردے رہے جی میں پھل تے آ کے بلبلاں جڑیاں نا منڈلاؤں دیاں ان جی حضور پاک ایک شمع روشن ہے پروانے اتھے عالم ہے محدث ہے حکمران ہے بڑے بڑے اولیاء سارے سر نیے کر کے بیٹھے اور جی میں علامہ اقبال رحمت اللہ نے کہ فارسی شاعر کا بیان کیتا ادب گاہے زیر آسماں از عرش نازک تک زمین تے آسمان دے تھلے کیسی جگہ ادب جی کہ اللہ دے عرش نالوں بھی نازک ہے عرش دی بے ادبی ہو جائے نا تو اللہ نے ویڈی پرواہ کوئی نہیں ادب گاہے زیر آسماں از عرش نازک تر نفس گم کردا میا جنید و باجی ایڈے ایڈے بڑی جڑے نا جنہوں نے امت من دی ولیاں دے سردار وہ بھی اتنے جانے تو انہوں نے تھا سکتا سا روک کے رہی دیا دیتھے ذرا کی گل جڑی ادھر ادھر ہو گئی تو ساری عمر دی نیکیاں برباد ہو جانی ایک پوری سورت دی حجرات تسی قرآن پڑھ دیجئے اللہ نے آکھا رسول علیہ السلام دی مجلس حضور دی آواز نہ اوچی آواز کر کے گل نہ کرو انت بتا مالک من تم لا تشرو تانوں خبر بھی نہیں ہونی عمر پر دیاں نیکیاں ضائع ہو جانیاں اس آیت دے اتر تو بعد حضرت ابوبکر حضرت عمر ایک معاملے پہلا حضور دے سامنے نہ ہو کوئی قبیلہ آیا انہوں کا سردار مقرر کرنا سی حضرت ابوبکر دی رائے ہوئی بھائی نوں کرو حضرت عمر آ کے آئی نوں کرو کچھ جھگڑ پائے آوازاں اوچیاں تے قرآن اتر گیا ادھوں بعد پھر دوویں انے ہوئے بے حضرت عمر رضی اللہ حضور نو پوچھنا پیندا سی تو کی گل کی اچا بولیا نہ گیا ڈر گئے کہ ساری نیکیاں ضائع ہو جانگیاں اس تو اللہ دی نگاہ چ رسول دا جو مرتبہ دا گوندا دا تو روح رحمت اللہ علیہ فرماؤندے بڑی پیاری مثال میں جدو قلم لگاؤں کوئی باغبان مالی ایک قلم لگاؤں پھلدار پل گئی تو آدھے دیکھنے تو اسے وہ قلم لگا رہا ہوں مگر اسے ذہن کی ہوں جڑا پھل لگ رہا جی وہ پھل کا خیال نہ ہوئے تو پاگل ہے بہن کلمہ لگا پھر گر نہ بوجھتے میلو امید سمر کہہ نسانتے باغبان بےخے شجر وہ باغبان جڑا سی وہ کیوں درخت دی لاؤں قلم اگر اسے دماغ سے نہ ہوں بہن جا کے کوئی پھل دینا تو فرماؤں دنیا جڑی ہے سمجھو کلا پار نے نا قلم لگائی تو تصور کی سی کہ محمد رسول اللہ نے پیدا کیا آخر دن آنا نا اور جب پھر آ گئے جی میں پھل آ جانا تو بعد درخت کا کام ہو گیا اللہ نے آخیا جدھر یہ رابر دنیا بنی سی آ گئے دین انہوں نے دس رہا آج تو بعد کوئی نبی نہیں آنا ہوں جنہیں سیکھنا ہے یہ کو سیکھو یہ چڑھ کے نبی ڈھونڈتے پھر لے کے سوائے لان تو کچھ پلے اور رسول پاک علیہ السلام نے مثال دے کے سمجھایا نہیں سمجھنا کئی کافر مرے تو مردے پھر واضح کیتا ایک محل بنا رہا ایک آدمی انہیں سارا محل مکمل کرتا ساری اٹان لگ گئیں بڑا خوبصورت سونا بنایا دنیا گھومتی ہے ویختی ہے بڑا اچھا لگتا پسند آتا مگر ایک اٹ کی جگہ ایک کونے خالی ہے تو جہاں زندہ نہ آتا بھی ہلا وزر تل کے لبنا یہ بھی اٹ کیوں نہیں لگ گئی پھر بالکل مکمل ہو جاتا پھر کسی شاید نہیں سی دوڑ لے تو حضور نے فرمایا آدم علیہ السلام تو لے کے اٹان لگنیاں شروع ہوئی نبوت کا محل بنتا گیا نبی آدھے گیا اپنے اپنے سیٹ ہوئے ایک ایٹ کی جگہ خالی سی دنیا ڈیکتی سی سارے پیغمبر دس دے گئے سی وہ سارے کا سردار ہونا وانا تل کے لبنا تو وہ ایٹ میں وانا خاتم نبی تو میں آخری ہوں فجرے تو ختم تو لمبیا میں ہوں آ گیا تو میں دروازہ سیل کر دیا میرے بعد نہ لا رسول آباد جی والا نبی ہے نہ میرے بعد ان کو نبی ہے نہ رسول ہدایت کا دروازہ سارا اللہ تعالیٰ نے مکفل کرتا سوائے میرے رستے سے جن ہوں آ کے بے اتے نمی گردن صبح ایک بار آدھا رسول اللہ کی ذات پاک ہوا قربان دئیے کہ ہوں آپ تو بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی رستہ نہیں جانا جن رستے نہ پاویں ولی کوئی کڈے پاویں امام کڈے کوئی عالم کڈے بدتی ہے گمراہی ہے ہدایت نہیں ہدایت ہوئی ہے جتنے اللہ کے رسول اللہ علیہ السلام کی مہر ورنہ کچھ نہیں کچھ اب ایک آدمی اکھ چمکن مشرق تو مغرب چلا جاتا یہ وہ ولی ہوں نشان ہونا کہ یار ساری مخلوق تو مردود شیطان ہے تو رب نے انہوں بھی طاقت دیتی مشرق تو مغرب چلا جاتا لمے سے یہ کوئی ولی ہونے کی نشانی نہیں اس آخیا پھر ہوا چڑھتا تو فرمایا پرندے انسان تو کتنے کٹ گیا اللہ نے چڑیاں جانوروں نے دیتی طاقت بھی اڑتے پھرتے اس کو اڑ گیا تو یہ کہڑی گل ہے کہیں گے جی پانی سے سکے پیری جانا فرمایا جہاں خشک لکڑا وہ تیردیاں پھر پوچھا اس نے پھر بھی تے خیال ولی کی کی نشانی انہیں آخیا تو کچھ بھی نہیں ایک کنیاں نہ لبیا کرو فلانے کنی ایک ہی گل ہے
کہ جو اللہ دے رسول دا امر نہیں ہے کہ آپ نے حکم دیتا یا روکیا اتھے انہوں پر ہو جس سے آتا حکم دیتا وہ کام کردا جتھو روکیا روکدا اگر ایک کام ہوتا ہے تو پاوے وہ کتے بھی نہیں اڑدا بالکل ساری عمر سادہ زندگی گزار اللہ دا دوست ہے اللہ دا ولی ہے اور اے تو ہٹیا دجال ہو سکدا تواڈے سامنے رسول کریم علیہ السلام دسیا کہ نوح علیہ السلام تو لے کے ہر نبی لوگوں نے خبردار کردا ہے بے قیامت تو پہلا ایڈا امتحان انسانوں کا کوئی بھی نہیں جنا دجال ہے دجال نے مردے زندہ کرنے بندے دے ٹکڑے کر کے مڑ کے انہوں زندہ کر کے کھڑے ہو جانا بارشاں برساؤنیاں زمیناں بنجر کر دینیا جڑے وہ لوگ نہیں منن گے اِن طاقت ہونی تو جڑے کرامتاں کڑیاں مگر لگے سارے پھس جانے کہ بڑا ولی تو بڑا غوث کون انہوں نے مردود ہے کچھ پیدا نہیں صرف دین تو ہٹیا تو یہ اللہ دے رسول نو ہی خدا نے معیار بنا دتا اور نبی علیہ السلام نے اعلان کر دیتا من اتا محمد قضا اللہ جڑا میری مندا اللہ دی مندا من اتا محمد قضا اللہ میرا نافرمان خدا دا نافرمان ہے محمد فرق بین الناس نیکاں بدن چ فرق کر لی صرف ایک ذات ہے اللہ دے رسول انہاں نے کھرے کھوٹے ادھر ادھر ہو جانے سوائے انہاں دے ہور کوئی شے نہیں جتے رب نے جانچنا تو اللہ دے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ نے مرتبہ دیتا شان دیتی تو جڑیاں شے حضور نے ساڈے تک پہنچائیاں انہاں چا بھی ایک مہینہ چاہے مہینہ قرآن پاک دے مطابق جڑا شروع ہو گیا رجب یہ اشور حرم چ چار مہینے جنہوں نے قرآن نے آخیا بس جدوں تو دنیا بنی اللہ نے نظام اس طرح چلایا بارہ مہینے میں اربۃ الحرم یہاں جو چار مہینے اللہ نے بڑے ادب والے مہینے ٹھہرایا انہوں کی بڑی شان بیان کی تھی انہوں چ رجب ہی ہے ہر ان رجب الفرد آدھے تنہا تین جڑے سرد ہے وہ لگاتار جانے ذوالقعدہ ذوالحجہ ہر نال محرم ہے وہ تین اکٹھے ایک جگہ وہ عربی زبان سرد سین رے دال کے متواتر ہے یہ انہوں سارے تو وکھرا رہتا ہے چار پانچ مہینے کا فرق ہے یہ رجب الفرد جو رجب جڑا تنہا ہے باقی مہینے کے نال نہیں اور کئی بار یہ بچے ہوں بیٹھے پڑھتے پڑھتے کتاباں رجب المرجب بھی لکھا ہوتا جی محرم الحرام ہے نا ادھر یہ رجب المرجب مرجب عربی زبان رجب ہے یا رجب عظم کسی شاید کی تعظیم کی جائے وہ احترام کیتا جائے تو مرجب ہے کیونکہ ادب بڑے مہینے چوں اس کے نام کے نال رجب ایسا رجب المرجب جی تعظیم دا اللہ رسول نے حکم دیتا اور اس وقت اللہ پاک نے قرآن چ آخیا ہر مہینے ظلم بری گل ہے مگر یہاں چار مہینے بہت احتیاط کرو کہ کوئی غلط کام نہ کرو ورنہ وہ گناہ بڑھ جاتا ارے رجب مضر بھی آخیا رسول اللہ نے کہ عرب کے قبیلہ وڈے دو ہی سی مضر اور قبیل ربیہ مضر کا قبیلہ جڑا رجب کا بہت احترام کر رہا ہے کفر کے زمانے جی بڑی تعظیم کرتی جی اور اس مہینے عمرہ کرنا لوگ بہت نیکی جانتے سی کفر کے زمانے جی آتے جی رسول اللہ تو بعد بھی حضور دے صحابہ خلیفے اس مہینے سے بہت جڑا سی نا بیت اللہ شریف کا جا کے عمرہ کر دی تو تعظیم شروع تو تری آؤں بڑا احترام یہ ہوں اور یہ اندر ایک قربانی بھی لوگ کرتے جی پہلے تو اللہ دے رسول مسلمانوں سے بھی لازم کرتی کہ جدوں بھی یہ مہینہ آئے تو پھر پہلے دس دن تک بکرا ذبح کرو اللہ دے رستے چ کھلاؤ پٹھے کام چھڈ دیو کہ وہ فلانے بزرگ کی نیاز دینی جو ہے جی اپنے من کرتا کرو جو ٹھیک کام وہ سیکھا کرو تو اتیرا این تے یہ ہرا یہ جیسے وڈی تے قربانی اس طرح ہی کہ اس مہینے کے پہلے دس دن جو لوگ جانور ذبح کر دے اللہ دے رستے چ کھانے کھلاؤ دے پہلا ضروری کیتا مگر پھر ضروری نہیں رہتا مگر نیکی ہونی مستحب ہے تابعین اور نیک لوگ بھی کر دے اللہ توفیق دے اور جدو اللہ دے رسول علیہ السلام نے امام شافعی فرماؤں دے پوچھا لوگوں نے تو آپ نے فرمایا ہر مہینے بے شک تسی اللہ دے رستے قربانی کرو یہ نیکی کا کام ہے غریباں مسکیناں کھلاؤ اگر اس مہینے چ عطیرہ بہت اچھی گل اللہ توفیق دے غریباں مسکیناں تک کھانا کھلاؤنا جڑا نیک ہے بہت اچھا معاملہ تو رجب کی تعظیم جاہلیت بھی سی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب اور احترام بیان کیتا باقی اس مہینے کے اندر تھی ویکتے کہ ایسی لعنت اور بدعت ہے جنہوں بریلوی علماء بھی بہت آخیا مرے لوگ منتے منتے کسی دن ایویں کوئی بریلوی ہوتا کوئی سب مرضی اپنے کونڈے نہ ہی ویک لو نہ اپنی زبان کا کڑیا کونڈا نہ کوئی عربی ہے نہ کوئی فارسی کچھ نہیں کونڈا گل بنا رہی بے برابر چینی پاؤ برابر ہی وہ گھیو پاؤ پر حالانکہ رب گواہ جے کوئی شیعہ سنی کتاب نہیں دسی بے دن کوئی نیک کام ہویا جس بائی رجب نے کام کرنا
میرا توڑے سامنے ہی ہے میں جڑا نا جھگڑے والی گلاں نے تو ہتل بزائے تے راضی کرنا میں کانوں مسلمان مگر سارا جڑا کم فتنا اور بریلی علماء میں نیک لوگوں نے آکھیا بس سنیوں تو انہوں شرم کرنی چاہیے تسی کیوں کر دے نا مراد او ساڈے باقی دوست اس پاروں بھی حضرت معاویہ دی موت دا دن ہے تو انہوں نے کہا بے سمندا فرعون اس دن مریا اس تو منڈے پکاؤ تو خوشیاں کرو تو حلوے مانڈے ونڈو وہ تو اپنی جگہ سے سچے فرعون سمجھ کے کر دے پھر تہنوں یہ کی دلچسپی ہے تھی خام خا کونڈے کر دے کوئی رسولہ کی اولاد چو نہ اس دن جمیا نہ کہ موت ہوئی ہے رجب کے اندر کسی کا کوئی قصہ نہیں انہوں تو جا کے 22 تاریخ میں کچھ ہوا سوائے حضرت معاویہ کی موت دے اس تو شیعہ اپنا حالانکہ کتاباں انہوں نے کچھ نہیں پہ لوگوں نے اپنی طرف گل بنائی ہے کردے کم سنیاں بارہ دے نہیں کرنا چاہیے بھاوے وہ کسی گروہ دیا دیوبندی یا بریلی وغیرہ ہیا کرنا بے صحابی رسول اچھے سی برے سی یہ کوئی شک نہیں بھی وہ دنیا کی محبت انہوں کو بہت غلط کام ہوا یہ پردہ پاؤن کا کوئی فائدہ نہیں بھی وہ نال چار دن حضور دے رہے تو برا کم نہیں سب منتے بلا کن حب چلے جا بے حب دنیا حضور محبت پی گئی ارے دنیا کی محبت بارے غلط کام کیتے جڑا خلیفہ وقت سی جہد لیے رسول اللہ نے اعلان کیتا کہ یہ محبت ایمان ہے اور یہ دشمنی منافقت ہے حضرت علی جیسا بندہ وہ جینا حرام کیتا اور جنگا لڑکے انہوں بیزار کیتا اور اس بعد جڑا امت نے ایک ایسے شنالائک کے سپرد کرتا جہد بہت بہتر بندے سے بڑے تو بڑے وکیلوں نے آخیا بھی دو گنا جڑے انہوں کا کوئی جواب نہیں بھی حضرت علی نے جنگا کیوں کی اور یزید جیسے نہ لے کے انہوں کیوں حکومت دیتی تو یہ غلط کام اپنی جگہ ہے مگر بارہ روز کا جواز نہیں بنتے بس کسی موت سے خوشی کریے یہ کچھ نہیں ہور اس تو سوا کسی کو لبے نہ بے بائی رجب نو کو ہوا تو سانو کھا لے کسی مذہب مسلک نہیں ایویں غلط چیزوں سے نہیں مبتلا ہونا چاہیے نیک کام جڑے وہ اللہ رسول نے دسے انہوں نے کرنا چاہیے ایک دعا جڑی میں آخر سے تاری خدمت عرض کر دوں کہ نیک لوگ جدو رجب چڑھتا سا ادوں تو ہی اپنے ذہن رمضان لی تیار کر لیں گے مہینے دو رہ گئے دعاؤں چوں کچھ دن کٹ گیا ہوں تو ہی تیار اپنا دانا پانی کٹھا کرنا تسبیاں ٹھیک کر لیا مسالے اینا شوق کہ رمضان شریف آئے کہ اسی جی میں مہمان دے استقبال تیار ہوں انج اور ایمان بھی یہی ہے جی ایسا پاک مہینہ آنے والا جا تیاری تو دعا کی تیاری ہے اللہم بارک لنا فی رجب ما شعبان کہ اللہ رجب کا مہینہ اور شعبان کا مہینہ دونوں سالی برکت والی بنا دیں خیر دے ہون برکت والے ہون بلگنا سارا رمضان تو جی موت بھی سال چلی ہی نہ تو کھچ تو کے رمضان سے تک پہنچا دیں کیونکہ اللہ دے رسول علیہ السلام زمانہ دیتی ایسے ہی چیزاں جس دن آدمی نے پچھلے سارے گناہ بخشے جاندے انہوں سے کہ بھی ہے رمضان مل جائے آدمی نوں تو دے چ آدمی روزے صحیح نیت نہ رکھ لے سچے اللہ تعالیٰ معاف کر دیا گناہ تو فرمایا شعبان اور جڑا رجب ہے سالی مبارک کریں تے رمضان شریف تک پہنچا دیں اور یہ توفیق سانو یہ دینی کہ رمضان شریف کے اندر پھر ساڈے اللہ تعالیٰ یہ کریں وَإِنَّ عَلَى الصِّيَامِ وَالْقِيَامِ وَحِفْظِ اللِّسَانِ وَغَضِ الْبَصَرِ اے رمضان جو کچھ ہونا چاہیے وہ پیشگی بیان کہ اس مہینے پھر ساری مدد کریں کہ اسی روزے بھی رکھ سکیے راتوں نفل بھی پڑھ سکیے اپنی زبان میں بےحدہ گلوں سے اس مہینے بچا کے رکھیے کہ نظر دی آوارگی تو ہی سانوں بچائیں گے اس سے ادھر ادھر حرام چیزاں اسی نہ ویکھیے اور اس مہینے سے سارا کچھ ہو کے ولا تجل حزنا من ہو الاقصى کہ اس مہینے تو سانوں حصہ ہی نہ ملے کہ رمضان آیا تو ساڈے پلے صرف بھوک تے پلی پئی تے بھوکھے مرے اور کچھ نہیں لبا کم من صائم لیس له من صیام الا الظما والجوع حدیث پاک جان رب بتیرے روزے دار سویر تو شام تک رہے مگر انہوں سوائے بھکھے رہن دے پیاسے رہن دے ککھ نہیں ملیا کوئی ثواب نہیں ملیا جدو خیال ہی نہیں کیتا زبان دی حفاظت نہیں کیتی نظر نو نہیں بچایا نیک کم کوئی نہیں کیتے تے پاک مہینہ انشاءاللہ رمضان بھی آ رہا اللہ رب العالمین تو موقع دے اتوں تک پہنچا دے اس دعا دے مطابق تیار کرو اپنے ذہن کہ اللہ یہ مہینے بھی دوویں مبارک ہون رجب اور شعبان تے رمضان تک پہنچا تے مڑ کے ہمت دے توفیق دے کہ اسی وہ روزے رکھیے راتاں نوں تہجد پڑھیے اور اپنی نظراں نوں بچائیے زبان نوں حضرت امام دین اللہ علیہ السلام دے بارے لکھ لے میں اس مہینے سوائے استغفار دے درود شریف دے اور اللہ دی تسبیح اور حمد دے انہوں دی زبان تو کچھ نہیں لوگوں نے سنا پورا مہینہ جا ذکر کر رہا ہے درود شریف پڑھ رہا ہے اللہ تعالیٰ کو معافی مانگ رہا ہے اللہم بارک لنا فی رجب ما شعبان وبلغنا شہر رمضان
وَإِنَّا لَلصِّيَامِ وَالْقِيَامِ وَحِفْظِ اللِّسَانِ وَغَزْلِ الْبَصَرِ وَلَا تَجَلْ حَزَّنَا مِنْ وَلَا وَالْجُوبِ. اللہ رب العالمين سارے عالم اسلام نے اے جن جڑے مبارک کرے رمضان شریف نصیب کرے جڑے حج عمرے تے جا رہے اللہ تعالی انہاں دا وی قبول فرمائے تے ہمدردی اور ایک دوسرے دی خیر خائی کرو. اللہ نے اگر کہے نو کچھ زیادہ دتی ہے تو دا امتحان ہے جنوں تھوڑا دتا انہوں میں اللہ تعالی ماریا تھوڑے بڑا صبر کرے گلے شکوے پھسے رہن دی بجائے نہ جے جس حال تے رب نے رکھیا راضی رہے کہ میرے لیے رب نے پسند ہے ٹھیک ہے. اے رب نے مینوں پرہیز کرایا جویں بیمار نوں پرہیز کراونے بیاہ شانہ کھائیں چیزاں تو چنگیاں ہوندیاں کہ تو ہن چینی نہیں کھانی اونی مگر او اندر تیر لی نہیں پائی ٹھیک ایدے جنہاں نوں اللہ ویندا وی تے پیسے دیتے نا سورا دوخرا چاندا میں اگر چاہندا سارے نے ہجے مکان بنا دیندا وی سونے دے ہوندے انہاں دی سیڑھیاں وی سونے چاندی نہیں مگر کافر ہو جائے بے ایمان ہو جائے تو سارے اس تو غریب رکھیا تے تسی بھی خوش رہو تے تانوں رب نے پرہیز کرایا بچایا ہوا کئی گنا جڑے دوڑنا ہوندے تسی نہیں کردے اور مالدار جڑے انہوں نے اللہ تعالیٰ دی ہدایت ہے بغیر تانوں کچھ ملیا تے تہاڈا کوئی کمال نہیں کوئی اپنی شے نہیں کسے شے دے دعویٰ نہ کرو. کل بھی ایک بچہ میرے کو آیا تے کہن لگا تسی عرفہ دین جڑا کر دے ٹھیک ہے کوئی ایک واری کردا کوئی تین واری کردا کوئی زیادہ واری کردا پتا تے ہونا چاہیے نا بھی ہاتھ اسی کیوں اٹھانے مصیبت چاہیے ایسے دین دی جڑی روح اور فلسفہ انہوں سیکھن دی کوشش نہیں کردے یہ کم کیوں کردے کیوں جی سمجھ آیا تو ٹھنڈ پی جی پھر بندہ کرے نا تو دلوں کرتا. شروع جسی خدا دی بارگاہ چ حاضر ہونے دربار چ وڑ لگنے دروازے تے کھڑو کے نماز شروع ہون لگی تے اسی کعبہ سامنے خدا دا گھر اللہ نہیں اللہ دا گھر سامنے انہوں حاضر ناظر کر کے اپنے ہاتھ اٹھانے اور ہاتھ بھی اس طرح اٹھانے میرے تلیاں کعبے نوں ہوندیاں نہ انگلیاں ملیاں ہوندیاں نہ کھلیاں ہوندیاں اپنی حالت تے ہوندیاں اور اس طرح اٹھا کے اسی اللہ تعالی دے سامنے آنے کیا ویکھ رہے ہیں اللہ پاک دنیا ویکھ رہی میرے ہاتھ خالی ہے ایسے نہ کچھ ہے گا کوئی شاید خدا میں ہر شاید نو اور تمہیں علم ہی ہونا چاہیے رفع دین عربی زبان تو ہوئی ہے جڑا فارسی دست برداری ہے جس آدمی اس کام تو دست بردار ہو گیا یہ دین دا ترجمہ دست ہے رفع دا جڑا برداری ہے کہ کسی گل دا جھگڑا میں نہ میری یا سلیم دا میری رولا پایا دونوں کھچ دے میں چھڑ دینا ویلا یار میں ہاتھ اٹھائے میں اس کو الگ بندہ اللہ دے سامنے آتا بھی مال اور دولت اولاد اور جلادا اسی اپنیاں بنا بیٹھے ہیں سارے فصور ایسے تو میں صاف تیری بارگاہ حاضر ہوں تو پہلا اقرار کرنا کہ کوئی شاید میرے کو میری اپنی نہیں میرا مجھ میں کچھ بھی نہیں ہے سب ہے تیرا اس تو میں کس زیادہ کیڑی گل سے دس میں کراں دعویٰ میرا نہیں تو مال بیگا دیا تو کبھی بھی حضرت ابن مسعود دی طرح پہلی بڑی کیتا تے انہاں نشہ دوبارہ اٹھاؤن دی لوڑ ہی نہیں ساری نماز سے جڑا نے خیال قائم رہا بسم اللہ اگر اینی ہمت ہوئے شروع تو لے کے یہ پکا رکھ سکے اینا ہی بچارا کہ جی ویکیا بھی نہیں یاد دہانی کی ضرورت جب بندہ جڑا نا ادھر آؤ دے دماغوں نکل جانے ریمائنڈر پھر یاد کرونا چاہیے. اس تو پھر دوسری حالت ہونے لگا قیام سی کھڑا ہوں رکوع نوں چلیا پھر انہیں ہاتھ اٹھا دیتے قیام کی حالت سے میں اقرار کیتا سی میرے کو کوئی شاید تے ہن جڑی میں قیام دی حالت کوئی فاتحہ پڑھی کوئی ذکر وغیرہ کیتے اے تے میں کی مان کراں میری نماز بہت اعلی میں صاحب مننا کیڑی میری نماز تے کیڑی دربار پیش کر کوئی شے پلے نہیں میرے ہاتھ خالی رکوع اٹھا تادیت تے کدی کدی اللہ دے رسول تے انہاں وی غلبہ ہویا جویں امام بن حسن ظاہری سارے ہوئے تے کہلا شیعہ لوگ بجن نے اللہ اکبر کہنا زبان کی آندی اللہ اکبر اے یار کیڑی کہ اللہ دعویٰ کر تو فانی آدمی ہے نہیں سی پھر نہیں ہونا تو میں کہی جانا اے شان صرف خدا دے لے کے اور تدے رسول کریم علیہ السلام فرمایا اللہ فرماؤں ہر کے بڑیا اور ادائی والا عظمہ تو ادارے جن ایک تہ بندہ آتا ہے کتے چادر اللہ آتا کہ بڑیائی جی نا بڑا ہونا اے میری اتنے جی چادر ہے میرا لباس ہے تو عظمت بھی جڑی ہے کہ میں عظیم ہاں اے میرے تلے جی پھر جی چادر ہے جڑا یہاں دونوں چیک بھی چھینن کی کوشش کرے نا انسان آج ہو کے دعوے کرے میں بڑا تو میں عظیم ہاں میں انہوں جہنم داخل کر دوں تو کیڑے منہ نہ بڑا بننا تیری حیثیت کہ بل بڑا ایک پانی کا جو چاہ مٹا دیں تو میں کرتا پھر تو ہر قدم سے پھر اللہ اکبر دے نال بغیر کہیں بے بڑائی تیری ہے میں بالکل ادنا راج نے پھر حدیث پاک ہوں گا بے کے گرفا جائیں دس دس نیکیاں مل گئی دس انگل دس نیکیاں ایدہ سمجھ کے ایک واری کرو زیادہ کرو بسم اللہ بہت اعلیٰ شاید کہ رفع جین کر کے انسان ہر شاید انہوں نے اعلان کر دیا بے میرا کچھ نہیں اور جب میں منے پھر زبان دی حد کری دلوں منے موقع آیا اللہ نے آخیا دیو میرے رستے
تے قرآن پاک نے کہا ولا تجمم الخبیثہ من ترفقو جدو زکات دے دینا ہون سچے دا وقت آیا قربانی دا میرے رستے کو دین لگے نا نکمی شاید دین دا سوچی ہی نا اے نہیں آکھا دہی نا کہا ولا تجمم ارادہ بھی نہ کریں تینو پتہ ہونا چاہیے کہ واللہ غنی حمید سب کچھ تے خدا دا یہودی بچیاں شان والا او تہاڈیاں زکاتاں صدقیاں دا محتاج تہاڈا حوصلہ بیندا تسی خدا دے نام تے دین دا وقت آیا تے بزرگ لکھدا تیرا سارا زور لا کے اڈیاں تو کیا کیا اچھے کھانے پکایا جوائی آیا تے جو خدا دے نام تے بندہ آیا انہاں کہا میں رب دے نام تے منگدا جڑا کمیل سوان ہے تے تو نکمی جا تے جڑا کپڑا برتن نال نہ رہیا او کہ چلو غریب نوں دے دے تے نہ اے خبیث جا نکمی دین دا ارادہ نہ کریں ورنہ ہے تو سمجھ لا کہ غنی اور حمید ہے تے خیراتا نہیں قبول کردا انہیں منہ تے مرنی ہے میں کوئی محتاج ہے منگتا تو میرے نام تے دیتا آرات والا شاعر میرے نام تے دے لن تنال برا حتا تن چوتھا سپارہ یہ تو ہوا بہ نیکی نوکی کوئی نہیں ملنی جب تک تھی وہ شہ نہ میرے رستے خرچ کرو جی تمہیں پیاری لگی سارے مرد جا پیارا ہی نا میرے نام سے وہ کد پھر میرے کو آئے گا میں بھی تیرا استقبال کروں گا کہ واقعی تم نے منیا کہ سب کچھ خدا دا حضرت عبداللہ بن عمر رضی بیمار ہوئے موسم کوئی نہیں سی انگور منگوائے بڑی محنت طائف پر تم مسکین آ گیا تو میں سوال کر رہا تھا آپ نے آخیا گچھا دے دیا ان کہنے گے حضور تھی بیمار سے ان کوئی اور دے دیے کہنے گے نہیں قرآن آتا جی پیاری شاعر رب دے رستے سے مینو جیسے سب تو پیارے انگور ہے میں یہ نن دا تو ہو دینا پھر پھر وہ مما تری بون کوئی نہیں تو رب توفیق دے دے اللہ دے پاک پیغمبر دا احسان اسے تو من کا دل بجے ہوئے تعلیم نہ سانو دے دے اے زندگی نہ بخش دے اسی بھی کافروں بے دین ہوں دے سخت دل ہوں دے نہ کسی مسکین سے ترس کھانے تو رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی ساری نمونہ تے ایہو ہی لبیک کوڑی گل انما الخیر خیر الاخرہ سکھا گیا بے اصل خیر جڑی جو آخرت دی ہے اونوں تلاش کرو دنیا ہتھوں جاندی تے جان دیو اے کچھ نہیں آخرت نہ برباد کر لیو اوتھے جاؤ گے تے پھر کاٹے دا پتہ لگنا کی کھٹ گیا او دنیا ہن پیچھے رہ گئی کی اسی کیتا اسی پنجابی زبان چ پڑھدے سی او سنا کے ختم کراں نچوڑ دی گل اک وڈ کے انباں نوں وار دینا انب وڈ کے اکاں نوں وار دینا پچھوتا ہے گا وقت ہانیا حالانکہ انب قیمتی شہ وار تو دے کسی آرا شہ حفاظت خاطر دوسری شہر کے گرد لگا دو جانا تو الٹا کام کر رہا اک جڑے کسے کام نہیں انب وڈ کے قیمتی پودے انب اکاں نوں وار دینا پچھوتا ہے گا وقت بہانیا جب وقت گزر گیا اور موت تو بعد بخرادی پہ پھر افسوس کریں گا بھائی یار اک سنبھالتا رہا انب جڑے سے برباد کر دیتے انب وڈ کے اکاں باہر دینا پچھوتا ہے گا وقت بہانے اس پر میاں میرے پرا وقت کا پتا کوئی نہیں کدوں ساتھ چھڑ دے کچھ کر لو جڑا کام آئے ہر دم وقت بہاندا جاندا اے مڑ ہاتھ نہ آئے کور پکا کچھ کر لے اس کو جو تے نال سلا لے جاویں اللہ دے رسول دی محبت ہوئے خدا دا پیار ہو مولا امردا خان بریلی رحمت اللہ علیہ شاہ شیر تے سامنے کئی واری پڑھیا کہ جدوں آ لوڈ شیڈنگ ہوندی کیویں پریشان ہوئے بیٹھے بیٹھے نے راہ جلا آنے یار کوئی بتی بتی رکھو یہ ہوئی فرماؤں گے لہد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چل قبر سے آخیا جلد حضور دی محبت دا جڑا نا اے داغ لا لو لہد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے تو چراغ دا کوئی اہتمام کرو حضور دے اس لبیک نو یاد کرو کہ انما الخیر و خیر الاخرہ خیر ہوئی ہے جڑی اگے ملنی ہے یہ دنیا کوئی شاہ نہیں واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین میں جو لوگ ایمان لائے انہوں نے نیکیاں کی کانت لہم جنات الفردوس نزلہ ان کی مہمانی کے لیے دوزخ تیار تھی ان کے لیے فردوس کے باغات تیار فردوس باغ ہوتا نا کسی کی میں چار دیواری نہیں ہوتی پرندے نہیں ہوتے پانی نہیں ہوتا ایسے بھی چھوٹے موٹے باغ فردوس سردی میں پیراڈائز وہ ہے کہ اس کے گرد ہاتھا ہو اس میں نہریں بہ رہی ہوں اس میں پالتو پرندے ہوں یعنی جو سامان ایک اعلیٰ سے آگا باغ میں فردوس تو اللہ نے کہا فردوس کے جو باغات ہیں ایک جنت نہیں بہت باغات وہ ان ایمانداروں کا انتظار کریں مرتے ہی چلے جائیں گے وہ بالکل ان کو وہاں داخلہ ملے گا خالدین فیہا اب کیا ہوتا اگر چلے جائیں سب کچھ بھی مل جائے اس دنیا میں بھی کسی خوش نصیب کو اس کی ساری جو آرزویں اللہ دے دے پوری کر دے مگر موت کا کانٹا جان نہیں چھوڑتا کچھ بھی تکلیف نہ آئے یہ تو مصیبت آئی ہے کہ مرنا مر کر چھوڑ جانا وہاں تسلی دی کہ نہیں جو باغات ہم دیں گے
خالدین فیہا، وہاں یہ نہ مریں گے نہ نکالے جائیں گے، ہمیشہ ہمیشہ ان باغوں میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ. اب ہے کہ رہتے رہتے جی اکتا گیا، کوئی کہتا یار فیصلہ آباد میں تنگ آ گیا، چلو مری کی سیر کریں، نکل گیا کئی بچے. اب تو کہتا لا یبغونا ہے والا، دیکھیں نا قرآن ایک چھوٹا دائد نہیں، لا یبغونا ہے والا، وہاں وہ تبدیلی بھی نہیں چاہیں گے، دوسری جگہ منتقل ہونا نہیں چاہیں گے. کیوں چاہیں گے؟ جب روزانہ ترقی ہوتی جائے. یہ نہیں کہ جس حالت میں گئے تھے وہی آپ جنت کو سمجھیں، وہ ارتقا کی دنیا، ہر روز لوگ اٹھیں گے، نئی رونق، حسن بھی ان کا بڑھ گیا، ہر چیز میں ترقی. اس لیے فرمایا جب روز ہر روز نیا روز ہوگا تو یہ کیوں گھبرائیں گے، تازہ سے تازہ نہیں. اور اسی لیے حدیث پاک میں آتا ہے بڑا پیارا مضمون، یہ ترغیب و تحریب، قرآن بھرا ہوا رسول اللہ کی حدیثیں، کہ شوق بھی جلاؤ لوگوں کو، ڈراؤ بھی. یہ وقت ایک پورا عنوان ہے دین کا، ترغیب و تحریب، کتابیں بھی علماء نے اس پر لکھی. رسول کریم علیہ السلام فرماتے ہیں جیسے یہاں لوگ جمعہ کے دن اکٹھے ہوتے ہیں، اس کو وہاں یوم المزید کہا جائے گا، جنت میں اس دن کا نام یوم المزید ہوگا. تو مزید والے دن سارے جنت ایک کھلی جگہ میں اکٹھے ہوں گے، کستوری کا بنا ہوا میدان، مٹی نہیں ہوگی، میدان ہی سارا کستوری، خوشبو، وہاں اکٹھے ہوں گے. ورنہ جنت تو سو ہے نا، اگر ایسا نہ ہوتا، ایسا اجتماع ہوتا تو ہم تو ترسے ہی رہ جاتے کہ رسول اللہ کو کہاں دیکھیں، نیک لوگوں سے کہاں ملے. آٹھ دن کے بعد سارے جنتی اپنی اپنی جنتوں سے نکل کر اس سعید واحد اس کھلے میدان میں اکٹھے ہوں گے، وہاں ممبر ہوں گے، کرسیاں ہوں گی، نیچے جس جس کی جو جو شان ہے اس کے مطابق جگہ الاٹ ہوگی، اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے گا، اللہ کا عرش ہوگا، رسول کریم علیہ السلام دائیں طرف بیٹھا کریں گے، باقی لوگ اپنی اپنی جگہ. یعنی کیسا وہ دل کشا اور روح کو خوش کرنے والا منظر ہوگا کہ اللہ رب العالمین اور اس کے رسول اور شہداء اور صالحین سارے جنتی ایک جگہ جائیں گے. جب فارغ وہ کرائیں گے فرمایا بازار بھی لگے ہوں، بالکل اس طرح ہی نا جیسے جوان بازار، بازار حالانکہ کمی کوئی نہیں، شوق، جائیں گے لوگ اپنی انسان کی چیزیں یہ مجھے چاہیے لے جائیں. اور جب گھر میں جائیں گے تو عورتیں حیران ہو کر وہ جنت کی جو کہیں گے کون آدمی ہے تمہارے گھر میں، آؤ حسنی تو بالا نئے بنے ہوئے، وہ کہیں گے تم کون آ گئے، تو وہ کہیں گے تو ان کو تم کون ہو میرے گھر میں. یعنی ترقی، یہ نہیں بڑھاپا آ گیا جھریاں پڑ گئیں لوگ بد دن ہو گئے کہ یار اب تو وہ حلیہ ہی نہیں رہا، نہیں فرمایا وہ جنت ایسی ہے کہ وہاں تو روز روز آگے سے آگے بڑھتے جائیں گے. اس لیے وہاں سے نکلنے کے لیے کیوں لوگ تنگ ہو، کون سی شے وہاں نہیں ملے گی. تو یہ سارا منظر بیان کر کے کہا جو نہیں مانتے اللہ رسول کو ان کا حشر یہ ہوگا، آگ میں پڑیں گے، پھر روئیں گے، آج نہیں مانتے تو وہاں آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ دوزخ ہے یا نہیں. اور جو نیک ہوں گے ان کا حشر یہ ہوگا، ان کو یہ انعام ملیں گے، وہ خوشیوں سے رہیں گے. اور ان کے لیے اس لیے اللہ اور اللہ کے رسول کہتے ہیں جب یہ بات لوگوں کے ذہنوں سے تم کھرچ دو گے، سارا نظام زیادہ سے اللہ یہ نظام تعلیم کیا مہربانی کرتا کہ اس بارے میں غیر جاندار، ہم لوگوں کو نہیں بتائیں گے کہ جنت دوزخ ہے، یہ سیکولر رہیں گے ہم، یہی تو بدماشی ہے. تو جو بات قدم قدم پر یاد دلانی چاہیے، کوٹ کوٹ کر دماغ میں بھرنی چاہیے کہ خدا دیکھ رہا ہے، قیامت ہے، جن اس کے بارے میں تم غیر جانب بات کریں، پھر کون سا آرڈیننس لوگوں کو ٹھیک کرے گا، کون سی پولیس کرے گی، جس کو بھرتی کرو گے وہ ایک ڈاکوؤں کا گروہ نیا بن جائے گا، کچھ فائدہ نہیں ہوگا. ایماندار بنانے کے لیے، نیک بنانے کے لیے نسخہ یہ ہے، نسے خام کو جس نے کندن بنایا ہے، تانبا تھا کچا، عرب کے لوگ انتہا درجے کے گئے گزرے. قرآن مجید کا یہ بیان جو ہے اس سے آگے کیا اولا کا کلا نام بل مزہ، جانوروں کی طرح تھے بلکہ ان سے گئے گزرے، کوئی حال نہیں تھا، انسان نہیں تھے، درندے تھے، مگر اللہ کے رسول علیہ السلام نے اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ ہے کیمیا ساتھ لایا، نہ پڑھا نہ لکھا نہ ساری عمر کتاب سیدھی پکڑنی آئی، مگر اللہ کا رسول اللہ سے پڑھ کر جب آیا غار حرا سے اترا اور آواز دی کہ لوگوں کیا کر رہے ہو، بہت خطرناک وقت آنے والا ہے، حساب ہونے والا ہے. چالیس سال آپ کی زبان سے کبھی کسی نے سنا ہی فری فانہ زندگی اپنی تجارت، مگر یکدم جب یہ فہرا اٹھا ساری دنیا نے مخالفت کی، زور لگایا کہ اس آواز کو دبایا جائے، مگر آپ نے گلیوں بازاروں میں مجمعوں میں دعائی دی کہ لوگوں بچ جاؤ، خطرناک وقت آ رہا. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي يخرج المرعى فجعله غثاء
سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح تزكى ذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.